कुल बयान 2 घंटे। واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح وقال الله تعالى في مقام آخر إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم دوشری پروش پہلی دفعہ حضرات نال دینی مذہبی گفتگو کرن دا موقع میسر آیا تو دل نال دعا کرو کہ حق جل مجدہ مینو سچ سچ آکھن دی توفیق نصیب فرمائے پہلی ملاقات ہے تو حضرات کافی حد تک میری طبیعت میرا مزاج اور میرے انداز گفتگو تو نواقف ہو اور میں کافی حد تک تھوڑے جذبات و احساسات تو نواقفیت رکھ دوں تاہم میں کوشش کر سکوں کہ سادے جے لفظاں وچ میں چند ضروری گلاں عرض کر دیوا اور تساں یہ کوشش فرماؤ پوری توجہ نال کہ جیڑی گل میں کراں اس نوں تعصب انات مذہبی مخالفت ان تمام چیزاں تو ہٹ کے اس خیال نال سنو کہ آخر کار ایک دن ایسا آنا ہے کہ تسا نہیں اور میں نہیں اس بارگاہ عالیہ وچ حاضری دینی ہے جس کا اعلان انا بخش ربک لشدید میں اگے چلن تو پہلے درخواست کرتا ہوں کہ میرے حضرات اٹھتے باندھے چلتے پھرتے سکون نال ایک جگہ بہ جان
اگر سکون نال نہ بیٹھ کے میں بول نہ سکتا. اس وقت میں عرض کیتا ہے کہ میرے مزاج تو تسی واقف نہیں اور تہاڈے مزاج تو میں واقف نہیں ہوں. بہرحال اگر مل کے ایک دوسرے نال تھوڑا جا تعاون کر لیے تو چند لمحے اچھے اور سکون نال گزر سکتے. میں پھر درخواست کرنا کہ جڑے حضرات کھڑے یا چلے پھر دن بلا وجہ انہوں نے بیٹھ جانا چاہیے. اور اگر انہوں نے کوئی شخص میرے موقف نال میرے نقطہ نظر نال اختلاف رکھتا ہے اور میری گل سنن نو گوارا نہیں کرتا تو گھر آرام کرے یا اطمینان نال بہ جائے. بہرحال جتنا تسی سکون نال باسو اتنا میں آسانی نال بول سکتا. میری گل سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ بولی ساری سمجھ آتی. میں اپنے نال نال تمہیں بھی بلانا ہے. جن دیر میں بول سا تسی نال بول سو. ٹھیک ہے؟ پکا وعدہ ہے. ڈرنا بھی کوئی نہیں. کوئی ایسی گل بھی شاید آ جائے کہ تسی ڈر جاؤ. ڈرنا پکے ہو؟ ڈرنا نہیں نا. ہاں بالکل نہیں ڈرنا. تھوڑے بچ یہو جہ بندے بھی بیٹھے یہو جہ بندے بھی تھوڑے بچ بیٹھے صبر کرتے اور بہت بڑے یعنی وجود والے کہ میرے جہ انہوں نے وجود بچو چار نکل سکتے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ جی وہ ہوں ڈر جان پھر قیامت آ جانی چاہیے کہ نہیں؟ بولو نا. آ جانی چاہیے نا قیامت. ہاں ڈرنا نہیں. ڈر صرف ایک اللہ دا. بس کیوں؟ جس بندے کلمہ پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس نے یہ اقرار کیتا ہے کہ میری موت دا مالک ایک اللہ ہے. کیتا ہے اقرار یا نہیں کیتا؟ بولو نا. اس عقیدے اور ایمان دے بعد اگر وہ اپنی موت دا مالک پلس نو سمجھ لے تو عقیدہ پختہ رہے. ایمانداری نال دس. اس عقیدے دے بعد اگر وہ اپنی موت دا مالک حکومت نو سمجھ لے عقیدہ وہ صحیح ہے. یہ اعلان کرن دے بعد کہ موت دا مالک ایک اللہ ہے اور موت دا مالک کوئی نہیں یہ یقین بھی رکھتا ہوئے کہ موت دی ایک دہاڑی مقرر ہے اس تو پہلے موت نہیں آئی. ایک دن ایک تاریخ ایک ڈیٹ متعین ہے جس دہاڑے موت آنی اس تو پہلے موت نہیں آنا. اس تو پہلے موت انشاءاللہ تسی تھوڑے جہ جاگ سو تو گڈی لین پہ چڑھ جاتی. ہاں تھوڑا جہا تم جاگنا چاہیے. موت دا ایک دہاڑا موت دا ایک دہاڑا متعین اس تو پہلے موت نہیں آنی. تو موت دا مالک بھی اسی آواز نہ کلا اللہ ہے یا کوئی اور بھی ہے؟ موت دا مالک اور کوئی نہیں. یہ عقیدہ رکھن دے بعد جن اے عقیدہ اور اے نظریہ رکھن دے بعد بندہ یک چشمے بول کولو ڈر جائے تو ٹھیک. یک چشمے بول جان دے جڑا آپ سیدھا ویک ہی نہ سکتا ہوے وہ تیری میری مصیبت تیرے میرے گویا کیا اس کا نام ہے تیرے میرے نقصان پہنچان دا مالک ہو سکتا؟ اچھی آواز نہ. یہ سمجھو تسی یک چشمے بول میں کہ نواز ہے جی میں کھلے لفظ سمجھایا ہوں ڈر جانا. یہ یک چشمے گل وہ ہے جڑا آخر اسلام اسلام سلاب کمیٹیاں سمجھ گئے بالکل نہیں سمجھ. اسلام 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 کے بغیر میں جانا ہی کوئی آپ رہ کے نہیں آتا. وہ میری تاری موت کا مالک ہے. اچھی آواز نہ کسی کو نفع نقصان پہنچا سکتا ہے؟ نہیں. رب کعبہ کی قسم کائنات کا کوئی شخص کسی کا کچھ نقصان نہیں کر سکتا جب تک کہ اس نو منظور نہ ہو. قل لن
یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا. وہ مصیبت نہیں آ سکتی جڑی رب نہ لکھی ہوئے. یہ آ سکتی بولو نا, آ سکتی. تمہوں تو ایتھے ٹٹ پونجی ہے جی ڈرائی پھر دن جی تھی لاؤڈ سپیکر لا لیا تو قیامت ٹٹ پونی. جی تھی لاؤڈ سپیکر لا لیا تو قیامت ٹٹ پونی. اسی پرچے کر دین, اسی مقدمے کر دین, اسی بنا کر دین. تو پرچا تے کر دے تین الٹی باہ نہ چاڑ دے. نہیں اور پرچے بھی کر دے آ گنیانے موزے کا ٹوٹ پجیا. سمجھ آئی گل نہیں ہے تیری طاقت لائی کمال ہوگی. پھر ابھی شہر چھوڑ جائیے جی تے جی لوگوں کو لڑنا ہے شہر کیا ملک چھوڑ جائیے. گل سمجھ بھی آدھی نہیں کہ کوئی نہ اچھی آواز نہ یا پرچیاں تو ڈرنا ہوں یا مقدمے تو ڈرنا ہوں تو ابھی کلمہ ہی کیوں پڑھتے. پڑھیے آ کلمہ پڑھن کا مطلب یہی ہے کہ گل سچی آخ دے بھروسہ خالق تے کر چھٹ. بس گل میری ذہن میں جانی پی ہے کہ نہیں. میں پھر عرض کرتا کہ تم سارے حضرات پرسکون میرے ہل توجہ رکھو تو گل ان شاء اللہ بڑی آسانی نال سمجھ آ سکے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ میری تقریر دا سادے جے جٹکے جے لفظاں وچ عنوان ہے اللہ کون ہے. اللہ اچھی آواز نال اللہ کون ہے یہ عنوان ہے. لوگ تقریرا سنن تو بعد اس دن نا عموماً دیہاتی ماحول یہ ہے کہ جنوں گل پسند آ گئی اس آخیا واہ جی واہ مولوی بننے ٹھپ دیتے. ٹھیک ہے مولوی بننے ٹھپ کیا کہتے. جن گل سمجھ نہ آئی اس آخیا ڈور بھی بکے مارے نیند بھی آرام کی گل کرتے کا ہی نہیں. اے دو گلنا جلسے تو بعد یاد رہی اگے کوئی پوچھے بھائی بننے جو ٹھپ دیتے کئی گل تینوں بھی آدھی. ٹھیک ہے کچھ تو یاد کر رہا ہے کچھ تیرے پلے پہ ہے کوئی میں دس سکنا میں نہیں بن سکیا جلسے کہ تو دس بھائی مولویاں دا وار جو کرائے مرغے بھی پار گئے. ٹھیک ہے تیریاں روٹیاں بھی کھا گئے تیرا وقت بھی لیا نہیں کئی گل تیرے پلے بھی پی جواب ہی آنا ہے واہ جی واہ کمال ہو گئے بادش بننے ٹپ چڑھ دیں. یہ تو کوئی مسئلہ نہ ہوا نہ بننے ٹپ دیتے. ہوں تھی تقریب تو بعد یہ آخسو جی میری گل کوئی پسند آ گئی تو بننے ٹپ چڑھ دیں نہ پسند آئے تو آپ تو ایویں نیند آرام کی گل کرتے گل نے کی آ دو گلوں کوئی ایک یاد کر سو جی گل لکتا ہے کہ یاد کرنا ہے کہ مولوی واز کیتا ہے اس اپنے واز کے دوران یہ گل پکوائیے کہ اللہ کون ہے. اللہ اسی آواز نال اللہ کون ہے. اللہ کون اے گل یاد کریں یاد کر کے پکا کے اٹھنا ہے کہ اللہ کون ہے. اور اگر تسی غور کر لیا تو انشاءاللہ بہت سارے شکوے شبہات گلے دور ہو جائیں گے. اللہ کون اے تقریر دا عنوان ہے. اسے تے میں اگے چل کے جو کچھ عرض کرنا ہے وہ کر یہ مضمون ذہن میں رکھ لو. ہاں ایک سوال ذہن پیدا ہو سی لے بھائی یہ بھی کوئی مسئلہ بیان کرنا لے. نماز دا واز کرو ہر روزے دا حج دا زکات دا دیہات لوگ اور بہت ساری خرابیاں وچ مبتلا ہے کوئی اور واز کرو یہ چنگا واز ہے بھائی اللہ کون ہے. اللہ نو کون نہیں جانتا. ٹھیک ہے کہ نہیں یہ گل ذہن چاہتی کہ اللہ نو کون نہیں جانتا. یہ بھی کوئی واز آئی یہ بھی کوئی تقریر آئی ساری دنیا اللہ نو جان دی لوگ اللہ اللہ کرتے بھی پے. پھر اس واز دا کی مطلب. مینوں یہ واز اس واسطے کرنا پی گیا ہے کہ ساڈے کول ایک ذات ایسی آئی ہے کہ جس ذات دا جمنا جس ذات دا بہنا جس ذات دا اٹھنا جس دا خاندان جس دا رہن سہن جس دی پیدائش دا دن پیدائش دا مہینہ پیدائش دا سن نہ عمر
برادری، کنبہ، قبیلہ اور شکل و صورت، خوراک تک ساریاں چیزاں معلوم ہیں کہ خوراک کہڑی ہی کھاندے ہیں، پیدا کہڑی جگہ ہویا، برادری کہڑی آئی، رشتہ داراں دا ناں کی آئی، شادیاں کتنیاں کیتیاں، اولاد کتنی ہوئی، عمر کتنی آئی، شکل و صورت کہڑی آئی، یہ ساریاں چیزاں معلوم ہون دے باوجود تیریاں بساں وچ، تیرے ٹرکاں وچ، تیرے ٹریکٹراں تے تیرے گھراں وچ یہ قوالی لگی ہوئی ہے، اللہ ہی جانے کون بشر ہے، کوئی کلتیا نہیں ہے کہ کوئی نہ، اللہ ہی جانے، اونچی آواز نہ، اللہ ہی جانے، یہ معلوم ہے کہ پیدا کتھے ہوئے، یہ بھی معلوم ہے امی کا نام کی آئی، یہ بھی معلوم ہے کہ بیویاں کتنی ہیں، یہ بھی معلوم ہے کہ علاقہ کہڑا ہے، یہ بھی معلوم ہے کہ عمر کتنی آئی، پیدائش کہڑے دہاڑے ہوئی آئی، یہ دے باوجود اے کلمہ پڑھنے والی قوم اپنے پیغمبر دے متعلق آکھ دی اللہ ہی جانے کون بشرے، یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی شخصیت نو شک وچ پا چھڈیا کہ پتہ ہی نہیں حقیقت کیڑی جائے، 50 سال ہو گئے تینو کلمہ پڑھ دیا، حالے تک تینو نبوت دی شخصیت معلوم نہیں ہوئی، 50 سال دی طویل مدت وچ تو یہ بھی متعین نہ کر سکیا کہ تیرے نبی دا خاندان کیڑا، اتنی طویل مدت تینوں یہ بھی یقین نہیں آیا کہ تیرے پیغمبر دی نسل کی ہے، تیرا پیغمبر کس قوم نال تعلق رکھ دے، تیرے پیغمبر دی جنس کیڑی ہے، تیرا ملوانا اسے تے پہ لڑ دے کہ نبی کیڑی جنس یا کیڑے خاندان وچوں ہے، 50 سال ہو گئے نکلما پڑتے، گل سمجھ بھی آئی رہے کہ کوئی نہیں گیا، تو جب وہ ذات جیڑی نظر آندی آئی، اکھاں نال لوکاں ویکھیا، انہاں دی خوراک ویکھی، پیدائش ویکھی، والدین ویکھے، خاندان، کنبہ، قبیلہ، برادری سب کچھ ویکھیا، یہ دے باوجود اے عقیدہ ہے کہ اللہ ہی جانے، اسی آواز نال اللہ ہی جانے، شک وچ گل پی گئی کہ نہ پی گئی، بولو نا کہ سانو حالے پک کوئی نہیں، یہ مطلب ہے نا سانو پک گھر چک کے لے کے کوئی نہ، اللہ ہی جانے بھائی، تسی کوئی نہیں یہ جان دے، سانو یقین کوئی نہیں، یقین ہے تو یہ کی مانا ہے کہ اللہ ہی جانے کون بچائے، اور یہ انہوں کا پٹا آکھن والا کہڑا ہے اللہ ہی جانے کون بچرے، یہ رہا اس لفظ تو پہلے بکتا ہے میں شرابی میں شرابی میں شرابی، گل پلے پی نہیں کہ کوئی، یعنی جہاں پہلے اقرار کرتا ہے میں شرابی میں شرابی، وہ نشے بھوکتا ہے کہ اللہ ہی جانے کون بشر ہے، تو عقیدہ بنا کے بہ گئے، نعرہ تکبیر، اس واسطے مینو یہ تقریر کا عنوان رکھنا پی گیا کہ جہے لوگ ایک شخصیت نو اکھاں نال ویکھن دے باوجود، والدین دا نام جانن دے باوجود، خوراک رہائش چلن پھرن سب کچھ، اولاد ازواج یہ معلوم کرن دے بعد شک وچ پی گئے، تے جیڑی ذات نظر ہی نہیں آئی حالے تک، بولو تے صحیح، جیڑی ذات حالے نظر ہی نہیں آئی، مت او دے متعلق بھی شک وچ پی گئے، ہونا شک وچ کوئی نہیں ہے پے، بولو نا متو دے متعلق بھی، میں پہلی دفعہ آیا نا تو تسی بھی نوے ہو، میرا خیال ہے جلسہ پہلا ہے، میں تمہیں ان شاء اللہ یہ جہاں تیار کر لیتا کہ آئندہ آن والے مولوی نو تکلیف نہ ہوئے بولن، میرا تھوڑا جہا زور تے لگ سی لیکن تیار ہی ہو جا تو کہ آئندہ آن والے نو ہتھ میں چک لو، وہ تکلیف نہ ہوئے کہ میں نویں جاتے آیا، میں نے کئی جگہ محنت کرنی پی کہ پہلے میں ایک گھنٹہ سے تیار کردہ بندے نو، ایک گھنٹہ انہوں نے تیاری لگ گیا، گھنٹہ تقریب لگ گیا، اتنی دیر تھی بس ہو کے کوئی نہ، حالے تو میں تمہیں تیار کرنا ہے، تھی حالے تیار کوئی نہیں ہوئے، نہیں نہیں تمہیں حالے تیار کرنا ہے، جب تھی تیار ہو گئے تو اڑسو ان شاء اللہ، شک میں پی گئے لوگ کے کوئی نہیں پی گئے، شک میں پی گئے دسا پی گئے، اچھی آواز نہ نسا پی گیا شک وچ، توجہ کر ذرا، میں نے یہ مضمون کیوں رکھنا پیا کہ لوگ شک وچ پی گئے کہ اللہ ہے کہ کوئی نہیں، کچھ لوگ تے قبر دے سامنے سجدہ کیتی پے، کوئی نہیں کرتے، بولو نا کیوں کر دیں، ذرا غصے تو ہٹ کے ناراضگی تو ہٹ کے تھوڑا جہا غور کرو، کیوں سجدہ ہے وجہ،
کوئی غرض کوئی مقصد آخر ہو سی نا کوئی مقصد. سجدہ جو ولی دی مزار دے سامنے ہے کوئی مقصد ہو سی کہ کوئی نہ ہو سی لازمن مقصد ہے. اور مقصد کیڑا ہے؟ کوئی تے پتر لین گئے, کوئی اپنی مرض دی شفا واسطے گئے, کوئی مقدمے وچ کامیابی واسطے گئے, کوئی کسے پریشانی نو ظاہر کرن واسطے, کوئی کسے مشکل نو حل کرن واسطے. یہ سجدہ کیتی بھی ہے کہ نہیں بولو نا؟ جی انو سمجھا بھی ہے انو آکھیے بھئی یہ کی پیا کرنا ہے تیسرا جواب سن. جواب یہ جنے مولوی صاحب ہے بغیر پوڑیاں دے بھی کوئی کوٹھے تے چڑھ سکتا ہے؟ نہیں سمجھ آئی. یہ سمجھا بھی ہے اے سجدہ کیوں پیا کرنا ہے قبر دے اگے مزار دے اگے واجبا بغیر کوڑی پوڑیاں دے بھی کوئی کوٹھے تے چڑھ سکتا ہے؟ یہ جواب ہے کہ کوئی نہ. یہ مثال ہے, یہ مثال ہے کہ جی اسی سجدہ تا کیتا ہے یہ پوڑی ہے پوڑیاں دے بغیر کوٹھیاں تے نہیں چڑھ سکیں. میں آخیا بھائی گل تو تیری بڑی معقول ہے دل لگتی یہ حالت تمیز ہے. میں تقریر نہیں شروع کی, میں تو تھی مغالتے میں بیٹھے والے تقریر شروع یہ حالت تیار پیا کرتا. میں آخیا یار گل تیری بڑی معقول ہے بڑی دل لگتی ہے واقعی اگر کوٹھے سے پینڈ پی ہوئے کہنے جان دے ہو کہ پوڑی دے بغیر وہ لے نہیں سکتے. جو کنک کوٹھے سے پی ہوئے تو بھی پوڑی لانی پی. یہ گل تو بڑی دل لگتی ہے پر میں آخیا کوٹھے تے میرے درمیان تے فاصلہ آئی تا واسطے مینو یہ فاصلہ طے کرن واسطے پوڑی رکھنی پی ہے. کیا تیرا یہ عقیدہ ہے کہ رب اور تیرے درمیان بھی فاصلہ ہے؟ نہیں سمجھے گا تیرا ہی عقیدہ ہے. میں آخیا تیرا ہی عقیدہ ہے اللہ اور تیرے درمیان کوئی فاصلہ ہے؟ گل سمجھ پہ میرے ہاتھ جو فرما دیا میں سوال کرنے کا حق پہنچتا ہے نا بھائی. ایک مثال جو سامنے آئی کہ میاں پوڑیاں بغیر کوٹھیاں تے نہیں چڑھ سکیں. میں آخیا گل تو بڑی دل لگتی ہے واقعی نہیں کر سکتا. ڈاکٹر صاحب میں تھوڑا جا تیز کریا لوڑ سفید کری ہو لیا ڈردا ہوئے بس بس ٹھیک ہے. میں آخیا یار گل تو بڑی دل لگتی ہے بس کرو گل بڑی دل لگتی ہے کہ بغیر پوڑیاں دے کوٹھیاں تے نہیں چڑھ سکیندا. تے یہ مثال تو دیتی ہے اللہ نال کہ میرا سوال تا آئی بے رب نو چھوڑ کے تے تو دوسری جگہ تے سیدھا کیوں کیتی دی ہے؟ تے جواب آیا اے کہ بغیر پوڑیاں دے کوٹھیاں تے کیا مانا یعنی رب تک بھی بغیر اس سیڑھی دے نہیں چڑھیا جا سکتا نہیں پہنچیا جا سکتا. میں آخیا بھائی پوڑی تا لائی آئی کوٹھے نال اس واسطے کہ کوٹھے دی چھت اور میرے درمیان ایک فاصلہ آئی اور وہ فاصلہ بغیر پوڑی دیتا ہے نہیں ہو سکتا. کیا تیرا یہ عقیدہ ہے کہ رب اور تیرے درمیان فاصلہ ہے؟ اگر تیرا یہ عقیدہ ہے تو بیان کر. میں اس پہ قرآن پیش کرتا کہ جیڑا قرآن اس ذات کے نازل ہوئے ہے یہ جی ذات خالق نے نہ پیدا کیتی ہے نہ قیامت تک پیدا ہونی ہے تو جو ہے کہ وہ ذات کے لیے. میں آخیا میں وہ قرآن پیش کرتا کہ جیڑا قرآن ایک ایسی ذات سے آیا ہے کہ جی جی ذات نہ پیدا ہوئی آئی نہ قیامت تک پیدا. اسی آواز نال جیڑی ذات جی جی ذات نہ پیدا ہوئی آئی نہ قیامت تک پیدا کیڑی ذات ہے؟ وہ اللہ پیدا ہوئے ہاتھ ہو گئی آپ. جس کے قرآن نازل ہویا کون ذات ہے؟ نازل خالق نے کیتا ہے. نازل ہویا کس پہ ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں آ کے تو اپنا عقیدہ دس نا کہ تیری رائے تیرا نظریہ یہی ہے کہ تیرے اور اللہ کے درمیان فاصلہ ہے تاکہ میں قرآن پڑھا کہ قرآن کی عقیدہ پیش کرتا ہے اور وہ قرآن پڑھا جیڑا اس ذات پہ نازل ہوئے ہیں کہ جے جی ذات نہ اللہ پہلے پیدا کیتی آئی نہ قیامت تک وہ جی پیدا اسی آواز نال نہ پہلے پیدا کیتی آئی نہ قیامت تک پیدا ہونی ہے. اور نال چل جائے میں آخر جاواں کہ وہ ذات
کہ جے جے اللہ نے پیدا کیتی ہے نہ قیامت تک پیدا ہونی ہے نہ وہ جا حسین و جمیل کوئی آئے نہ قیامت تک آنا ہے نہ اتنا بڑا عالم کوئی پیدا ہوئے نہ قیامت تک پیدا ہونا ہے نہ وہ جی فہیم و ذکی رات پیدا ہوئی ہے نہ قیامت تک پیدا ہونی ہے اللہ نے یہ دیا پیغمبر اللہ نے یہ دیا نبی اللہ نے یہ دیا رسول عنایت کیتے اور اس پہ کتاب اتاریے اس رسول کی صداقت کے خلاف اس رسول کی نبوت کے خلاف اس رسول کی سچائی کے خلاف کاٹ جان کا بدماش کاٹ جان کا خنڈا کاٹ جان کا اچکا کاٹ جان کا جہنمی کتا بھوک دے اکتے منم مسیح سما منم کلیل خدا منم محمد و احمد کے مشتبہ واشد مرسیاں کا جھوٹا نبی وہ بھوک دے اکتے میں عیسیٰ میں ہی موسیٰ میں ہی محمد و احمد اور میں ہی مشتبہ اکتے تمہیں گل نہیں سمجھ آئی میں کی آخیا بولو نا سمجھ آئیے تھوڑے گواد میں اطلاع ملی ہے کہ ایک ڈاکٹر بیٹھا رات دن کافیانی کی تبلیغ کر دے رات دن بہ کے وہ کافیانی اپنے گرو کی ٹیپا سنا دے میں کھلے لفظوں میں کہنا چاہنا جہے لوگ اس دیر کا گرد رہتے ہو اگر اج کے بعد وہ کافیانی کی تبلیغ کرے اج کے بعد کافیانی کی ٹیپ لاوے اج کے بعد وہ اپنے کفر نو بیان کرے اج کے بعد اپنا کفر بکے ایک بندہ تھوڑے چاہیے جا رہا مجھے اطلاع دے کہ میں اس کو ہمیشہ ہمیشہ واسطے ست نسل نہ یاد کرا دیا تو میرا نام بدل سی اس ڈاکٹر تک یہ گل پہنچ جانی چاہیے کہ پاکستان میں مسلمانوں وہ تبلیغ نہیں کر سکتا اپنی دکان سے بلند آواز نال کوئی ریکارڈنگ کوئی ٹیپ جس سے کافیانیت کی تبلیغ ہوئے قانون نہیں کر سکتا تسی گواہی دیو ان عسکری مہربانہ کوئی ہنڈا کوئی بدماش کوئی پیغمبر دا گستاخ پاکستان میں اپنی تبلیغ نہیں کر سکتا گواہی دے سو کہ کوئی نہ اسی آواز نال تیار ہو تھی اس واسطے زبان گدی تو کیا چلا گستاخ نبی جی خبردار جگہ آئندہ بھونکیا رکھ دیں تو کہ اگر محمد مصطفیٰ اللہ نو محبوب ہوندا تے زمین دفن کے ہوندا عیسیٰ علیہ السلام دی طرح آسمان تے اٹھا لیا جاندا تو کون ہونا میرے پیغمبر دے خلاف بکواس کرنے والا اوے کیتی ہے تواڈے گواہ ایک ڈاکٹر نے یا نہیں کیتی بولو تسی گواہی دین نو تیار ہو پھر ڈاکٹر دا علاج کرا بلند آواز نال اس ڈاکٹر دا علاج کرا اور یہ بھی میں کہنا چاہنا کہ اگر تسی تیار نہ ہوئے میرے رضا کار آن کے اس ڈاکٹر تو واپس لین کے کہ تو کون ہونا پیغمبر کے خلاف پکنے والا آنے چاہیے یا نہیں بلند آواز نال آپ کھڑا جرات کی ہے اس توڑی نے انگریز سے خود کاشتا پودے انگریز کے ایک پانچ جرات کیجیے انگریز کے گھوڑے نے خرخرے مارنے والا غلام آباد کاپ جانتا کالا دال جہنمی کتے جرات کیجیے وہ میرے پیغمبر کے خلاف بکے یا بھونکے اور تسی بھی تیار ہو کے کوئی نہ کلمہ پر دیو یا کوئی نہیں پر دے سانو نبی نال محبت کوئی نہیں اس کا خلیفہ اس کا گرو وہ ملک چھوڑ کے نسکے یہ اتنے بیٹھا سانو روپ دکھا مسلمانوں نال بیسا کرتا ہے بھائی انہیں گل ہے کہ کوئی نہ اسی آواز نال سچ آخیا تسی پھر تیار ہو کے آئندہ قادیانیت کی تبلیغ نہ کر سکے قانون جرم میں وہ قادیانیت کی تبلیغ نہیں کر سکتا کسی مسلمان نال مذہبی بحث ہے بولو بولو اس کی بات نہ کسی مسلمان نال مذہبی بحث نہیں کر سکتا قانون انچر میں واضح لفظ میں چاکنا آئندہ اگر وہ تبلیغ کرتا نظر آئے روک لے تیرے روکن دی نہیں ضرورت ہے اطلاع سے کر اطلاع کر دو کہ کوئی نہیں جنگ کوئی دور ہے سائیکل سے بھی بندے پہنچ جاندے اطلاع کر دو کہ نہیں آج کے بعد اس کاف جانی ڈاکٹر کی تبلیغ نہ سنی جائے اگر تبلیغ کر دے اس نو وارننگ دے دے روک دے کہ خبردار قانون جرم میں تو کفر دی تبلیغ نہیں کر سکتا اگر بات نہ آئے پھر میں دس ان شاء اللہ اگلے دن ڈاکٹر بولے گا نہیں ٹھیک ہے کہ نہیں وعدہ کر دیو تسی ہنے ڈر جانا ہے نہیں ڈرتے پکے ہو بولو نا پکے ہو کوئی نہیں پکے تھی آخر وہ دکان وہ ڈاکٹر وہ دولت وہی دولت نو جتی کی نوک سے رکھنا نبوت کے مقابلے میں کی وزن رکھتی اس کی دولت بڑے بڑے روح سا بڑے بڑے وڈیرے کی زبان گم کر چڑی الحمدللہ نہیں تینوں یقین آتا کہ شاہ جی میرے تو پوچھ لائے
نہیں یقین آندا شاہ جی میں تو پوچھ لے نہیں او یقین آندا گڑھ مہاراجے دے وڈیریاں تو پوچھ لے نہیں سمجھ آئی میری گل آ تیرا چھوٹا جی آدنا جا رضاکار لگام پا چھڈیے اصحاب رسول دے دشمن نو الحمدللہ میں اس واسطے عرض کیتا ہے کہ کوئی گستاخ رسول اور کوئی قادیانی کافر بے ایمان او پیغمبر دے خلاف تیرے علاقے وچ بکواس پھٹ کرے اگر تو کلمہ پڑھے تیرے ایمانی جذبے اودی زبان روک لے روک سو یا کوئی نہ روک سو اونچی آواز نہ یہ نہ روک سکو آپ نہ روک سکو جا اطلاع کر سو یا اطلاع کرن جو کہ بھی کوئی نہیں یہ رب نو جان دینی نہیں یا کوئی نہیں دینی تسی انشاءاللہ اطلاع کرو جے ڈاکٹر اودے بعد تبلیغ کر جائے تو مینوں گولی مار دے ٹھیک ہے کہ نہیں میں عرض کیتا ہے بھائی توں جو آکھنا مضمون دینے جاندا پے توں جو آکھنا کہ پوڑیاں بغیر پوڑیاں بغیر کوچیاں دے چڑھ سکیں لے میں کہ نہیں گل دین وچ ہے نا میں کہ یار گل سن گل بڑی معقول ہے بڑی دل لگدی ہے بڑی پیاری کہ بغیر پوڑی دے کوٹھیاں دے نہیں چڑھ سکیں گا یہ گل تو دل لگ لیکن کوٹھے دی چھت اور میرے درمیان فاصلہ ہے ہے کہ نہیں ہے نا فاصلہ تھوڑا جا فاصلہ ہے نا لیکن مکہ اے دس کہ اللہ اور بندے دے درمیان بھی فاصلہ ہے عقیدہ بیان کر تاکہ میں قرآن پڑھا اگر تیرا عقیدہ یہ ہے کہ فاصلہ ہے تو میں نے سوال دا حق پہنچتے کہ آخری پیغمبر پہ نازل ہونے والی کتاب کھلے لفظ میں اعلان کر دیے نحنو اقرب الیہ من حبل الورید نحنو اقرب الیہ من حبل الورید اے کتاب سے آکھ دیے اللہ اشارت تو قریبے اور تو دسنا کہ نہیں پوڑی لان دی ضرورت ہے پوڑی لگ دیئے اتھے جتے فاصلہ ہوئے قرآن دستے بندے اور رب دے ماں بہن فاصلہ کوئی نہیں تو فاصلہ دستے تو آسے کے رسول ہیں یا دشمن رسول ہیں تو میرے پیغمبر دے جری کتاب اتریے او تے آکھ دیئے نحنو اقرب الیہ بتاؤ نا نحنو اقرب الیہ من حبل الورید کہ اللہ اشارت تو نیڑے اچھی آواز نال اللہ شاہ رکھ تو جد اللہ شاہ رکھ تو نیڑے اللہ شاہ رکھ تو نیڑے پوڑی دی لوڑ ہے دو جو ذرا میں کہ اگلی گل ذرا کر کہ رب ہر جگہ ہر ویلے ہر کسی دی گل سن سکتا ہے یا نہیں اگر تیرا عقید ہے کہ نہیں ہر ویلے سن نہیں سکتا بلکہ اس تک گل پہنچان واسطے کوئی نہ کوئی واسطے دی ضرورت ہے دساں سمجھے اس تک گل پہنچان واسطے واسطے دی ضرورت ہے دوئی مثال آ گئی اگے جنے بادشاہ ہو ڈپٹی کمشنر نو ملنا ہوئے تے بغیر چپراسی دے نہیں بغیر دربان دے نہیں گورنر نو ملنا ہوئے بغیر دربان اور چپراسی دے نہیں صدر مملکت نو ملنا ہوئے بغیر دربان اور چپراسی دے نہیں میں کہا یار بڑی گندی مثال دیتی جائی اللہ اور اس دے رسولاں دی اور ولیاں دی جتھے صدر مملکت بیٹھے اس تو میں دور کھڑا او مینو نہیں ویکھدا میں اس نو نہیں ویکھدا کیا تیرا اے یقین ہے کہ رب تینو نہیں ویکھدا یہ مثال جو پیش کیتی ہے تیرے ہی نظریے کہ رب تینوں ویکھدا نہیں تاں واسطے مثال لے آئے یا ہی رہے جو سمجھ لے جتھے صدر مملکت بیٹھے اور جتھے میں کھڑا درمیان میں جتنا فاصلے کہ وہ میری گل بارو نہیں سندا مینوں چپراسی نوں آکھنی پہ گئی ہے کہ ون کے دس دا فلانا بندہ ملنا چاہندا ہے جڑے کمرے میں ڈپٹی کمشنر بیٹھے میں اس تو اتنا دور کھڑا کہ ڈپٹی کمشنر مینوں نہیں ویکھدا میں اس نوں نہیں ویکھدا وہ میری گل نہیں سنتا میں اس کی گل نہیں سنتا درمیان میں واسطہ ہے چپراسی میں چپراسی نو آکھدا میری اطلاع دے میں گل کرنا چاہنا میں ملاقات کرنا چاہنا اس جگہ تے فاصلے کیا یہ عقیدہ ہے تیرا کہ رب تیری نہیں سنتا جتھے تو کھڑے اتو اگر آواز دینی رب نہیں سنتا اتو اگر پکاری رب نو علم کوئی نہیں اتو اگر ہاتھ اٹھا لے رب نہیں جانتا اگر تیرا یہی نظریے جویں کہ مثال دتی گئی تے قرآن اس کے خلاف بول دے اور اگر تیرا عقیدہ ہے کہ جیڑی جگہ تو ہاتھ اٹھاویں رب ہاتھ اٹھے ویکھ دے جنہیں بولے رب بولدا سن دے حتا کہ سننا در کنار جیڑا خیال دل وچ لے آویں رب وہ بھی جان دے جیڑا دماغ وچ سوچ لوی رب وہ بھی جان دے ان سمجھ عقیدہ مسلماناں دا کہ آلے تک تو سوچیا نہیں رب وہ بھی جان دے کہ کل اے سوچ نہیں رب وہ بھی جان دے کہ کل
یہ سوچ نہیں حالے تو نہیں سوچیا حالے تو غور ہے نہیں کیتا حالے تیرے دماغ وچ بھی گل نہیں آئی خود تینوں پتہ کوئی نہیں میں کل کی کرنا ہے رب جان دے کل تو کی کرنا ہے جاندا ہے کہ نہیں جاندا ایو عقیدہ ہے مسلمانوں کا یہ نہیں ہے تے پھر اے مثال کیویں آ گئی کہ ڈپٹی کمشنر تک پہنچن واسطے چپراسی دی لوڑ ہے پھر مثال بڑی گندی جھوٹی آئی جڑے باہر کھڑن وہ بھی مؤسس جتھے ڈپٹی کمشنر بیٹھے وہ خود بھی مؤسس درمیان میں جڑا چپراسی ہے وہ ڈپٹی کمشنر کا نوکر ہے وہ تے صرف عرضی پہنچا دے مؤسس لوگ ڈی سی دے دفتر پہنچ گئے گورنر دے دفتر پہنچ گئے صدر مملکت دے دفتر پہنچ گئے چپراسی نو آرڈر ہوندا ہے کمرے چوں ذرا نکل جاؤ اسی کوئی خاص گل کرنی ہے کیا معاذ اللہ مینوں آکھن دا حق ہے کہ تو نبی نو چپراسی بنائے تو ولی نو چپراسی بنائے کہ اللہ تک تیری عرضی پہنچا دیں گے وہ دے بعد اللہ دی اور تیری مخصوص گفتگو ہوندی ہے پیغمبر اور ولی درمیان وچ ہٹ جان دین اے جی خلیز مثالاں پیش کرن دے بعد بھی کلمہ پڑھدا ہے اور گل پلے بھی پئی نہیں کہ کوئی نہ حالے کلمہ پڑھدا ہوگا مثالاں اے ولی دا واسطے ولی چپراسی نہیں پیغمبر چپراسی نہیں خالق تے محبوب ترین لوگ ہیں انہاں نوں چپراسیاں نال اور کوٹھے دیاں پوریاں نال مثالاں مت دے اے عقیدہ تے گستاخی رسول اور گستاخی ولایت تے مبنی ہے جس دا میں کلا تباہ کرنا چاہنا کہ ولیاں نوں پوریاں نہ بنا رب نوں کوٹھا نہ بنا گل دین چاہیے کہ نہیں آئی سارے دین میں چاہیے رب کوٹھا ہے ولی پوڑیاں وجہ کر ذرا اگلی گل بھی آپ چلیے میں آخیا چلو من لینا یار تیری مثال من لینا دو منٹ واسطے اگرچہ میرے اتنا زبردست اختلاف ہے بڑی بری مثال ہے پر تینو سمجھان واسطے دو منٹ واسطے من لینا کہ جڑی مثال تو دیتی ہے یہ صحیح پر اے کوٹھے تے چڑھن واسطے پوڑی ہے نا مثال یہ ہے نا وسیلہ ہی ہے نا دانا پہن کوٹھے تھے پنڈ پہ ہے کوٹھے تھے ایک بندہ پوڑی نو آکھے تو جو پنڈ دے دانے دے دے یہ آخ سو کہ نہیں بڑا الو کا پٹھا یہ کل کے منگنا اس سے چڑھ کوٹھے کی چھت سے بن پنڈ سے اتنے پی ہے یہ کو لکی منگ آخسو یا کوئی نہ آخسو یہ وسیلہ ہے کہ نہیں بولو بولو مثال تو تیری ہے نا وسیلہ تے وسیلے تو منگیے نہیں سمجھ آئی نہیں سمجھ آئی چلو تیری مثال صحیح لیکن وسیلے تو منگیا بھی نہیں جانا وسیلے کے ذریعے منزل تک پہنچنا ہے وسیلہ خود سے کچھ نہیں نہ کر سکتا مینوں جھگڑا تے تا تیرے نال پیدا ہو گیا کہ تو وسیلے تو منگن لگی ہے اگر تو وسیلے نو وسیلہ ہی سمجھیا تے میں بحث چھوڑ دیواں گل دینے چاہیے کہ نہیں آئی اور وسیلے تو منگن لگ گئے لوگ کہ نہیں لگ گئے بولو نا قبر تے سجدہ کیوں کیتا جڑے وسیلہ دول دول دی جھگ کیوں چٹی گئی چٹی ہے کہ نہیں چٹی لوگ چٹے پہن کے نہیں دول دول دی جھگ جھگ پہ چٹتے دول دول دا پیشاب شیشیاں چ بند کر کے قوم رکھ دی پئی ہے نہیں سمجھ آئی وہ لوگ جڑے کلمہ پڑھ دین وہ گھوڑے دا پیشاب اپنی شیشیاں چ بند کر کے بطور تبرک تے رکھ دین گھوڑے دی جھگ پہ چٹ دین اس کا طواف پہ کر دین اس تو مرادا پہ منگ دین اگر حالے بھی یہ مشرک نہیں تو مشرکاں نوں سینگ ہون دین اگر موسیٰ علیہ السلام دے زمانے دا سامری بچے دی پوجا کرے وہ مشرک اور تیرے دور دا بندہ گھوڑے دی پوجا کرے تو مومنین کرام مومنین کرام جان دے ہو ہیں تواڈے گواہ وڈیرے پوپ جان دے ہو ہیں کہ نہیں مومنین کرام مومنات تے کوٹھے تے پنجا لایا اس نال بوجھی ٹنگی ہوئی ہے اس وچ پیسے اس وچ دانے اے کیوں بھائی اے پنجا حاجت روا ہے اے پنجا حاجت روا ہے واسو استانے رات نو کوئی بندہ پہ گیا پنجے نو لے گیا پچھلے سال کا واقعہ ہے تھانے چ رپٹ آئی وہ کی ہوا میں ساڈا مشکل کچھ گم ہو گیا ہے ساڈا حاجت روا چوری ہو گئے رپٹ درج کرو چنگا حاجت روا ہے بھائی جنوں لوگ چوری کر کے لے جان جب حاجت روا ہی چوری ہو گیا تو میری آجتوں کون سنسی تیرے خدا نو تو چور لے گئے تو کیا کھاتے رہ گئے وہ یہ عقائد ہیں کہ کوئی نہیں
پنجے نہیں ٹنگے ہوئے دروازے تے مکانا دیا چھتاں تے انہاں دے نال بوٹیاں نہیں لٹکی ہوئی انہاں چ لوگ پیسے نہیں پاندے پے اے اگر مشرک نہیں تے ہور مشرک کون ہوندا مشرکاں نوں سنگ ہوندے کوئی کلمہ بھی نال نال تے شرک بھی نال نال اے پنجا حاجت روا ہے کدی گھوڑا حاجت روا ہے کدی زیارت شریف حاجت روا ہے کدی دلدل شریف حاجت روا ہے کدی تازیہ حاجت روا ہے اپنے ہاتھ نال لکڑیاں جمع کیتیاں پھر قیدی بنا کے لے پھر دیں اے قیدی ہے تازیہ تے ہتھ کڑی پا کے آ گئے وہ کیدا قیدی ہے اے سنو دے پٹھے کیڑا جرم کیتا ہے کہ ہتھ کڑی پوا کے تازیہ دے کول لے آیا ہے دس کے صحیح نا یہ جمنا ہی جرم آئی کہ انہوں تاس کے ہاتھ کڑی پوا کے لے آئی یہ جڑے امام پاک دا کہہ دیے یہ مانا ہے کہ امام نے تھی زیادتی کی ہے تم قیدی بنا کے لے آئے ہو ورنہ ہاتھ کڑی کیوں پوائیے کیا کیا تماشا ہے کوئی گڑ پہ سکتا ہے کوئی شکر پہ سکتا ہے سمجھ آئی کہ نہیں آئی کوئی پیسے پہ سکتا ہے ایک کاروبار ہے اور نال نال آکھنا کی یہ جنے دی وسیلہ ہے نہ لکڑی تیرے اور اللہ کے درمیان وسیلہ ہے تیری تو بالکل ہی ویلیو کوئی نہ ہوئی نا لکڑ وسیلہ بن گئی گھوڑا وسیلہ بن گیا پنجا وسیلہ بن گیا اے عقائد و نظریات ہیں کہ کوئی نہ رب دے متعلق شک پہ گیا کہ نہیں کہ پتہ نہیں ہے بھی کوئی نہ پہ گیا نا تقریر کا عنوان کیا ہے کہ اللہ کون تو میں آخیا تسی آخو بھائی یہ یار کیوں ہو گئی اللہ نو کوئی نہیں بھی جانتا میں عرض کیتا ہے کہ اللہ شک وچ پہ گیا ہے کہ لوگ بھلے پھر دن کوئی کسی جگہ سجدہ پہ کرتا ہے کوئی کسی جگہ سجدہ پہ کرتا ہے کوئی کسی نو حاجت روا تے مشکل کچھ آ سمجھی بیٹھا ہے تے شک وچ گل آ گئی کہ نہیں کہ شاید رب نو جان گئی نہیں آ گئی کہ نہ آ گئی پھر ہوں استفاد کریے کہ نہ کریے کہ اللہ کون ہے کریے یاد راسی اللہ اسی آواز نال دعوی سن میرا دعوی ہے کہ اللہ ہو اللہ وہ ذات ہے کہ جیڑی ذات جس وقت جیوی چاہے جس گھڑی چاہے جس لمحہ چاہے جس سے متعلق چاہے کہ جیڑے بندے اللہ رسول دی گل سنن واسطے وقت نہیں دیندے میں سنانا ہی گناہ سمجھنا ہر مولوی کا اپنا اپنا دماغ ہے مینو کوئی لالچ نہیں زین مطلب کی گل سمجھو گل میرے حال جیڑا بندہ اللہ رسول کی گل نہیں سنتا میں انہوں سنانا جرم سوچتا اس وقت دیو میرے حال توجہ رہے تھوڑی دیر میں بھی تو تھوڑے نال جاگتا پیا جی تھی جاگتے پے ہو میرا ہر رات تو جاگن کا کام ہے تھی دہلی جاگتے پے ہو گل آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی کی پہ آخنا بلا اللہ ان شاء اللہ گل دماغ میں باسی بشرتے کے وقت دیو سنو اللہ کون ہے یہ مضمون ہے نا میں دعویٰ کیتا ہے اللہ وہ ذات ہے جیڑی ذات جس وقت چاہے جیے چاہے جس سے متعلق چاہے جس گھڑی چاہے کر چھوڑے اور اگر نہ چاہے تو دنیا کی کوئی طاقت اس کے مقابلے وچ کچھ نہ کر سکے اکیلا ذہن میں رکھ اللہ کون ہے اللہ وہ ذات ہے جیڑی ذات جو چاہے جس وقت چاہے جس گھڑی چاہے جیویں چاہے کر چھوڑے اور اگر وہ ذات نہ چاہے تو دنیا کی کوئی طاقت کچھ نہ کر سکے وہ اللہ ہے وہ اللہ ہے دلیل توجہ کر دلا دلیل غور کر چند دن گزرے قربانیاں کی نہیں کہ کوئی نہیں یزدانی صاحب یہ مطلب بیان کر دے بیان توجہ کر میں آدھا انہیں اپنے انداز نال بیان کیتا میں اپنے انداز نال بیان کرتا چند دن گزرے قربانیاں کی نے لمبا سبا ہوئے کیوں لمبا کیوں سبا کیتا ہے مولوی سدیج سے مسئلہ بیان کرتا ہے شیعہ ذاکر ہے تا بریلوی ہے تا دیوبندی ہے تا اہل حدیث ہے تا یہ سارے کا واز ایک ہوئے کیوں واز اتو شروع ہوتا ہے اللہ کے نبی نو خواب آیا انی ارا فی المنام انی ازباؤ کا فنظر ماذا ترا نبی نو خواب آئے کہ میں اپنا پتر ذبح پیا کرنا صبح ہوئی اپنا خواب پتر دے سامنے بیان کیتا انی ارا فی المنام انی ازباؤ کا میرے لاڈلے فرزند میں نیند وچ ویکھے کہ میں تینوں ذبح پیا کرنا دس تیری کی رائے توجہ میرے عرض توجہ انی ارا فی المنام انی ازباؤ کا فنسر ماذا ترا تیری کی رائے
میں خواب وچ ویکھے میں تینوں ذبح پیا کرنا. پتر جواب دین دے یا ابا تفعل ما تومر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. ابا جی او کم کرو جس طرح تانوں حکم ہوئے ہیں. ستجدنی بیٹے میں تا سوال یہ کیتا ہے کہ فنزر مازا ترا میں چھری کر تین تے رکھ دیواں تیری کی رائے تو سبا ہونا چاہنے تو اس کم وقت تیار ہے. پتر جواب دین دے ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. ابو جی تسی اپنا کام کرو جس کا حکم ہوئے ان قریب میں ثابت کر دیواں گا اس حقیقت نو انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا من الصابرین کہ میں صابرین دی جماعت وچ ہوں. توجہ کر ذرا ان بھی تے نبی یا پتر آکھ سکدے ستجدنی من الصابرین. ان کیوں آکھے ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین کم لفظ بولے جا سکدے ہیں. یا بات فعل ما تو عمر ستجدنی من الصابرین لفظ تے پورا ہو گئے مقصد پورا ہو گئے. ابا جی تسی اپنا کم کرو جس کا حکم ہوئے ستجدنی من الصابرین میں صبر کرتا. لیکن نبی یہ نہیں آکھیا پیغمبر دا پتر یہ نہیں آکھدا جواب وچ آکھدا ستجدنی انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہیا تے میں صبر کرتا. گویا نبی دے پتر نبی نے ایک لفظ نال حقیقت واشگاف کر دیتی ہے کہ میرے ابو جی تسی چھری میری گردن تے رکھو ستجدنی ان قریب یہ گل سامنے آ جائے گی انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہیا تے میں صبر کرتا. کیا مانا پیغمبر دا پتر دستے میری زبان میرے قبضے وچ نہیں میرے ہاتھ میرے قبضے وچ نہیں میرے وجود دا رونگٹا ایک ایک میرے قبضے وچ نہیں میرا دل میرے کنٹرول وچ نہیں میرا شعور میری عقل میرا فہم میرے کنٹرول وچ نہیں اے کسی اور ذات دے قبضے وچ ہے. اگر اس نے چاہیا تے میں صبر کرتا میری زبان نہ بولتی میرے ہاتھ حرکت نہ کرسن میرے پیر حرکت نہ کرسن میرا دل قتل متزلزل نہ ہوتی میرا پروگرام نہ بدلتی. کیوں میں اللہ دے قبضے وچ ہاں اس کی مرضی آئی میں صبر کرتا اس کی مرضی نہ ہوئی تے میرا کوئی وعدہ نہیں. گھر سے نٹ پئی ہے کہ نہیں پئی ستجدنی انشاء قرآن ہے کہ نہیں ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. اگر اللہ نے چاہیا تے میں اگر اللہ نے چاہیا تے جو اس نہ چاہیا پھر وعدہ کوئی نہیں. کیوں زبان میرے کنٹرول وچ نہیں وہ دے کنٹرول وچ ہاتھ میرے کنٹرول وچ نہیں وہ دے کنٹرول وچ. کون آکھدا ہے نبی خود بھی نبی اور نبی دا پتر نبی ابن نبی اور کھلے لفظ نہ رکھدا ہے. توجہ کر وعدہ ہو گیا. ہر مولوی یہ مسئلہ بیان پیا کردا ہے وعدے دے بعد دونوں پیغمبر چل پے چھری کیس کر کے نال رکھ لی رسی نال رکھ لی والدہ نے اچھے کپڑے پہنا چڑے ٹھیک ہے بیان کردا ہے غلط اور سنیا کسا کہ نہیں سنیا کدی والدہ نے اچھے کپڑے پہنا دیتے چھری تیز نال رکھ لی رسی نال رکھ لی خوشبو لا دیتی غسل کرا دیتا والد لے کے چل پیا لئین آ گیا آ کے آخدا حاجرہ معلوم ہے کہ آج اسماعیل کتنے جا رہے ہیں ابراہیم کدھر لے جا رہے ہیں جنہیں مینو کوئی معلوم نہیں جنہیں پھر پوچھتے لینا چاہیے گئی میں کیوں پوچھا میرا خامن نبی ہے جدھر جائے اس کی مرضی مینو کوئی شبو نہیں کسی قسم کا ریب نہیں کوئی گلا نہیں ہے میں کیوں پوچھا لئین آخر ہے کہ نو پوچھیا تو آج خطا کھانی وجہ کہ آج ابراہیم اسماعیل نو سوا کرنا چاہتا ہے. حاجرہ آخ دیے کی ہو سکتا ہے کہ میرا خامن اپنے پتر نو سوا کرے. لئین نے جواب دیتا ہے کہ تیرے خامن نو خالق دا آرڈر آیا ہے اس کے مطابق سوا کرنا چاہتا ہے. حاجرہ نے بڑی جرت نال جواب ارشاد فرمایا ہے کہ اگر رب آکھے کہ میرے رستے پتر سوا کر دے تو ایک اسماعیل نہیں اے جا لکھ جم پوے میں پھر بھی سوا کرن واسطے تیار ہوں میں پھر بھی سوا کرن واسطے تیار ہوں. لئین رستہ چھوڑ گئے دونوں پیغمبر کھلے میدان میں چاہ گئے. واقعہ ٹھیک ہے کہ نہیں کھلے میدان میں چاہ گئے. پیغمبر نے تیز دھار چھری اپنے فرزند کی گردن سے رکھ چڑی اس نو پھیر دے رہے پھیریے کہ کوئی نہیں پھیری میرا خیال نیت بدل گئی ہے سارے بلیا سارے جی پہلے حدیث بھی بولو دیوبندی بھی بولو بریلوی بیٹھے نو بھی بولن شیعہ بیٹھے نو بھی بولن شاید نیت بدل گئی ہوگی بدل گئی ہے نبی کی نیت نہیں بدلی
شہر چھری خودی ہوگی چھری خودی نہیں اسماعیل علیہ السلام جو نس گئے چھری دے تلو نکل کے نس گئے دین جا رہی گل نہیں نسے پکی گل سوچ لو ذرا تھوڑی دیر تک متا میں آپ کو بہا دیے سوچ لو ذرا سوچ لو چھری تلو نکل کے نس گیا نہیں چھری تیز ہے ابراہیم علیہ السلام کا ارادہ تو نہیں بدل گیا اسماعیل علیہ السلام کا شاید دونوں چو کسی کا ارادہ بدل گیا ہوگی نہیں بدلیا زبا تو نہیں ہوئے پرانے بندے نا یہ گلیں سمجھتے ہیں وہ نہیں دوے بولو نو پرانے پرانے بولو پرانے او پیو دادے دے مذہب والے ماں وجت نالے والا پرانی نسل پرانی ضروریت پرانا خاندان اللہ کا پیغمبر پہ بیان کر دے مجھے ڈاکٹر ماں بجتا ارے والا میرا پیو دادا یہ کم کرتا رہا تج نو مذہب لے آئی پیغمبر دے جواب مشرک نے پیو دادا پیش کیتے تھی اج قرآن دے جواب پیو دادے کی روایات پیش کرنا ہے میں نہیں جانتا کہ تیرا پیو کون آئی تیرا پیو کوئی ابو حنیفہ نہیں تیرا پیو ابو بکر نہیں تیرا پیو عمر عثمان نہیں تیرا پیو علی نہیں یہ کیا تیرا پیو جاہل اور جا تاہل ابو بکر کا حوالہ دے منہ تیار ہاں عمر کا حوالہ دے منہ عثمان کا حوالہ دے منہ علی کا حوالہ دے منہ ابو حنیفہ کا حوالہ دے منہ شافی کا حوالہ دے منہ شیخ عبد القادر جیلانی کا حوالہ دے منہ سلطان باؤ کا حوالہ دے منہ وہ حوالہ کم دے بندے رت دے اس کا حوالہ دینا کہ جہے کلمہ سیدھا نہیں آتا وہ پڑھتا پیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس کا حوالہ دینا ہے گھر پلے پہنچے تو کوئی نہیں پی سارے سارے اچھی آواز نال میرا پیو نہیں کرتا ہے میرا دادا نہیں کرتا ہے میرے پیو دادے کا کلمہ پڑھیا یا امنا دلال کا کلمہ پڑھیا سند لیا پیغمبر دی اگر نبوت دی سند نہیں تو ٹھوکر مار گھر سمجھ آئی نہیں کہ کوئی نہیں آئی اچھی آواز نال سمجھ آئیے ماں وجت نال آنا پیغمبر پہلے قرآن پڑھ دے نہ پاک نسل آخ دیے ساڈے پیو دادے دے خلاف پیا بولنا ہے آخیا کہ نہیں آخیا قرآن کہتا ہے ماں وجت نال ارے آنا اپنے ماں پیو نو پایا آئی تو ساڈے کول وہ چھڑوانا ہے نبیاں نو جواب ملیا کہ نہیں ملیا اچھی آواز نال آج جواب کا رخ کوئی بدل گیا توجہ کر سرا چھری تیز ہے کہ نہیں مندے ہو کوئی شبو ہے پیغمبر کا ارادہ ٹھیک ہے دونوں نبیاں کا ارادہ ٹھیک ہے دونوں نبی چاہتے ہیں کہ نہیں چاہتے کام ہو جائے ایک نبی چاہتا ہے کٹ دے ٹھیک ہے دوسرا نبی چاہتا ہے کٹ جا ایک نبی چاہتا ہے کو دے دوسرا نبی چاہتا ہے کچھ جا ایک نبی چاہتا ہے سبا کر دے دوسرا نبی چاہتا ہے سبا ہو جا ہو گیا سارے سارے بولو ہو گیا کیوں میاں جی مولوی جی سیویاں کھوا کھوا کے پالیا جھوٹے بھی کرے اے کیوں دس کے نہیں ہویا دسنا چاہیے کہ نہیں وہ تو نا اور تریے دہاڑے دے ٹکڑ کھاتے نہیں اور مردے دے تریے دہاڑے دے ٹکڑ کھاتے کے کوئی نہ تریے دہاڑے دیا روٹیاں لے گئے ختم شریف دے کپڑے لے گئے مردے کی جتی لے گئی غسل تو بچی ہوا صابن لے گئی جنازے دے پانچ روپے بھی لے لینی ہوں قبر سے بہ کے اگر سورہ یاسین پڑ گئی وہ دے بھی پیسے لے لینی ساڈا پتر جمے تے بجائے مبارک باد دے پانچ روپے دین گے اس ویلے تیری نگاہ نگاہ کے کچھ میری جیب وچ پوے ساڈا میت ہو گئے لوگ آنسو پہ بہاندن لوگ تعزیت پہ کردن تو اس ویلے بھی نگاہ لائی پیا کہ کوئی پیسہ مل پوے نہ ساڈے میت دا تینوں دکھ ہویا نہ ساڈے بچے دے جمنے دی تینوں خوشی ہوئی ہے میت ہویا تا پیسے لینے پتر
ہوا تاں پیسے لینے، نکاح ہوا تاں پیسے لینے، اور تو معاملات پہ ساڈے نال کسے جگہ بھی شریک نہیں، نہ شادی تے نیند دتی گئی، نہ پتر جمیا تا خوشی دے پیسے دیتے نہیں، جیڑا موقع ہے ہر موقع تے لین آ وڑے، عید آئیے اس دن نہیں ساڈے پتراں دے ہاتھ تے کوئی روپیہ نہیں آ رکھیا، اسی سارے تینوں عید دین گئے ہیں، چھوٹے دی طرح تینوں پالے، اج یہ راز تے فاش کرنا کہ پیغمبر چاہندا ہے کہ بچہ زبا کر دیواں، بچہ چاہندا ہے زبا ہو جاواں، چھری بھی تیز ہے، نبیاں دا ارادہ بھی ٹھیک ہے، ارادے وچ تسلسل نہیں، ارادے وچ تبدیلی نہیں، پھر زبا کیوں نہیں ہویا؟ اے راز کھولنا کھولنا چاہیے کہ نہیں؟ بولو، تسے ملوانے نو کدی نہیں کھوایا؟ ہاں بولو نا، کھواندے ہوندے ہو؟ ایک کہانی سنا چڈا، کہانی نام میں رکھیا کوڑ نہیں، وہ سی سچ، یہ میری عادت ہے الحمدللہ کہ میں ممبر پہ کھڑے ہو کے اور اللہ کی کتاب سامنے رکھ کے کبھی بھی غلط گل نہیں کرتا، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اور کچھ تو تسی جان دیو سو مینوں تھوڑا تھوڑا، کہ کوئی نہیں یہ جان دے، مارا کھا لیاں، آکڑیاں پا لیاں، داخلے بندیاں، زبان بندیاں، جیل بندیاں، پتہ نہیں کیا کیا برداشت کر لیا، پر ایک فیصلہ کیتا ہے کہ گل غلط نہیں آخری صحیح آخری، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اور کچھ تو جان دیو نا تھوڑا جہا، زیادہ نہ صحیح، کہ میں غلط گل نہ کرتا، نہ تو میں کہانی رکھا تو گل حقیقت ہے، یعنی ماز بناوٹ نہیں، ماز قصہ کوئی نہیں، واقعہ یہ ہے، اے ملتان جاؤ نا تے رستے میں ایک جگہ آتی ہے باگل پور، سن رہے؟ باگل پور تو ٹلے لے کے چلے جاؤ، اگے کسبہ آتا ہے سراہ سدھو، میں عام اس علاقے کے دیہات میں شہر میں تقریر کرنے واسطے جانا رہنا، کہ اتنے لوگوں نے اس چیز کی اطلاع دیتی ہے، بالکل سچا واقعہ، ایک زمیندار فوت ہو گیا، مرن تو بعد رواج کے مطابق تری دہڑے میہ ہو رہی آ گئے، ختم شریف پڑے، ہوں میہ ہونا کی نظر لگی اس چھبی چیزے کے کپڑے رکھتے ہوں، رکھ دے کوئی کپڑے جتیاں کوئی فروٹ شروٹ، وہ میہ ہونا کی نظر لگی ہوئی کہڑی کہڑی شاید ہائی بہت بڑا زمیندار، کہ اس زمیندار کے گھر جی بیوی آئی جی عورت آئی، وہ تعلق ایک میراسن قوم نال آئی، وہ تعلق میراسی قوم نال آئی، اگر کوئی اس قوم دا بندہ بیٹھا ہوئے تو ناراض نہ ہوئے، میں قومی ہٹ نہیں کیا کرتا، ٹھیک ہے، قومی ہٹ دا میں کار نہیں، کسے قوم نال کوئی تعلق رکھتا ہے قابل احترام، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ قوم میں ہالے زندہ بیٹھی ہوں، میرے لئے کوئی حکم ہوئے تو میں حاضر ہوں، وہ آخر لگا تو آدھے متعلقہ دا حکم ہے، جنہیں دسو جنہیں آج ترہا رہتا ہو گئی ہیں، میری اور ہی میروں ننگے پہ ملتے ہیں، میری اور ہی ننگے پہ ملتے ہیں، مار اور ہی ننگے ملتے ہیں، کیوں بھائی؟ جنہیں وہ آخر میراثن قوم دی عورت آئی دے ساری دولت سے سب بن کے بہ گئی ہے، میں بڑا ٹاپ دیکھ لاچا بنتا ہوں، لاچا جان دے لنگی، بڑی ٹاپ دی لنگی اور لاچا پہنا، یہ سلو دی پٹی نے جنہیں ختم ہے جو لاچا ہی کوئی دیتا، کتنے پہنچے ہے یہ فرادیا بین الاقوامی کا صاحب مذہبی ڈاکو اور راجن پہنچیا کتنے دیکھ، آپ نے لاچا کوئی نہیں دیتا ختم شریف ننگا پہ ملتا ہے، میں تری رات مور میری نیند حرام ہو گئی، ماری بڑی ہوشیار ہے، وہ تھا کیا میاں جی لونگی بلا کا گل ہے، دو راتیں دیتیاں، سرانے دیتے اور منجیاں دیتیاں، فروٹ دیتے، جوڑے کئی کپڑے نے دے چٹے، جتیاں نے ترا چار جوڑے جوڑے دے چٹے، اور مغالطے میں رہ گئی اسی لونگی نہیں آئی، ایک دی بجائے تو چار لایا لا تو دہ لایا لا، یہ تو گل کوئی نہیں، وہ مر گئے میں بھی مر جانا، میں اس عورت نے سر بچ مارنا، وہ بھی لایا لا، پر ایک گل میں نے سمجھا دیا، وہ گل نہ سمجھا کے میں اگلا سامان بھی واپس لے لوا، یعنی جی کہڑی جی وہ نکاح تو میرے نال آئے تھے، 20 سال میں وہ دنال زندگی گزاری ہو، ننگا تیرے گھر کیوں منج بڑھیا ہے، ان جو لاچے کی لوڑ آئی تو میرے اللہ لیا، یہ گل تجا سمجھا تو میں ہور بھی دے من تیار، گل سمجھ آئی رہی کہ کوئی نہ اسی آواز نال آئیے سمجھ، اے تیرے رہنما ہے جنہ تیرے آقائد نے فریاد کا ستیہ ہاس کر دیتا ہے، کہانی بنائی اس کے نت بنائی، اس ملوانے تو پوچھ نہ کہ تینو پالیا جھوٹے دی کرے، پیغمبر چھری تیز کر کے بیٹھا ہے تے زبا کیوں نہیں ہوندا، پوچھنا چاہیے کہ نہیں؟ تسی اپنے دل تو پوچھو، چلو ملوانے تو بعد میں پوچھا ہے، تسی اپنے دل تو پوچھو کہ نبی زبا کرنا چاہندا ہے کہ نہیں، کیوں نہیں ہویا؟ اونچی آواز نال سارے بولو، پرانے نویں بڈھے جوان بچے سارے بولن، پکی گل ہے، تسی نچدی ہو وہابی ہو، تسی تھی اللہ کا جواب نہیں منگے، ہاں نبیا نو نہیں منگے، ولییا نو اچھی آواز نہ نبی توجہ کر، توجہ توجہ، نبی لیا کے چھری نہیں لگی،
نبی لے کے چھری نہیں لگی ہاں؟ کمال ہے یار چلی نہیں سمجھو سمجھو گل نہیں سمجھا یہ تو نقطہ سمجھا کے میں تقریر بند کر دیا یہ سمجھ آ گیا تھا ان شاء اللہ عقیدہ صاف چھری چلائی کہ نہیں چلائی چلی نبی چلانا نہیں چاہتا نبی چھری نو آخیا کہ نہیں آخیا کہ چل آخ اینج نہیں چلی توجہ کر اینج نہیں چلی تو پیغمبر نے چھری دی نوٹ کر دیتی ہے کہ شاید اینج چل پے توجہ کر سا جی اینج نہیں چلی تو نبی اینج کر کے چھری بہ گئے کہ شاید اینج چل پے پھر طاقت لائیے جرت لائیے جہاں پیغمبر چلے گئے اس کے صبر دی داد دے وہ حرکت نہیں کرتا اس میں تسلسل نہیں آیا اس نے سکوت کر لے اور نبی چھری لے کے بیٹھے اینج نہیں چلی تو نوک سدھی کی شاید اس طرح نال چمڑی کٹ جائے شاید اس طرح نال چل جائے اور جس جسم سے تیز دھار چھری رکھی ہوئی ہے وہ جسم کی نرم نہ آ سکے سخت نہیں توجہ کر رہا جسم اتنا نرم کہ کائنات میں کہ کوئی نرم چیز کوئی نہیں اور چھری ہو کہ جس کے ذریعے تمبا کٹتے جس کے ذریعے اوٹ کٹتے جس کے ذریعے مچھ کٹی جاتی ہے جس کے ذریعے دانت سوا ہو سکتے لیکن اب جو نرم ترین وجود سے نہیں چلتی کیوں بلند آواز نال نہ چاہے سمجھو سمجھو اسے نقطے تک غور کر وہ نہیں چلن دینا ہی بریلوی مولوی ہے تاک سنگ رب نہیں چاہتا جو بندی ہے تاک سنگ اللہ نہیں چاہتا آل حدیث ہے تاک سنگ وہ نہیں چاہتا سی ہے تاک سنگ وہ نہیں چاہتا میرا سوال ہے وہ نہ چاہے نہیں سمجھ آئے نہیں سمجھ آئے نہ چاہے یہ تو چاہتا ہے نا نہیں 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 سمجھ آئی وہ نہ چاہے نہ چاہے وہ بھی نہ مرضی سے یہ بھی مرضی سے ہے نا پھر یہ مرضی نال کچھ نہیں ہوتا کمال ہے یار سارے ہی واپسی نظر آتے ہو تھی نہ چاہے یہ تو چاہتا ہے وہ بھی مرضی نہ صحیح یہ بھی مرضی سے ہے پھر ہو گیا کام ہوئے نہیں ہویا کیوں وہ نہیں چاہتا معلوم ہو گیا رب نہ چاہے تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا چاہے پیغمبر ہوے چاہے ولی ہوے اگر تینو میرے سکی دے نال اختلاف ہے تو اس کا جواب دے کے چھری کیوں نہیں چلی ٹھیک ہے کہ نہیں کائے لڑائی دی گل ہے کائے جھگڑے دی کائے فساد دی بھائی اگر تینو اختلاف ہے میری اس گل نال تے جواب دے چھڑ کے چھری کیوں نہیں چلی اگر تم ہی آخنا کہ اس واسطے نہیں چلی کہ وہ نہیں چاہتا نبی چاہتا ہے پر وہ نہیں چاہتا نبی چاہتا ہے پر وہ نہیں چاہتا نبی کی مرضی ہے پروش کی مرضی نہیں نبی سبا کرنا چاہتا ہے پروش سبا نہیں ہون دینا تو معلوم ہو گیا کہ جب وہ کچھ نہ کرے باقی کوئی کچھ نہیں کر سکتا باقی کوئی کچھ نہیں کر سکتا کم تاں ہوں دے جب اللہ کی مرضی ہوگی یہ سچ آخیا ہم یقور اچھی آواز نال جی اس عقیدے نال اختلاف ہے تو وجہ دس حضرت اسماعیل دے ہاتھ تو چھری کیوں نہیں چلی چلنی چاہیے آئی کہ نہیں چلنی چاہیے آئی پر چھری آخ دیئے ابراہیم تو مقدس گئی پر میری دھار کسی اور کند کر چڈیے کہ اس کی مرضی بغیر تو لکھ طاقت صرف کر نہیں چلنا چلیے اچھی آواز نال نہیں چلی نبی چاہتا ہے کہ نہیں چاہتا پیغمبر چاہتا ہے یا نہیں چاہتا پیغمبر دا ارادہ ہے کہ نہیں دو نبیوں دے ارادے مل گئے دو پیغمبر دے ارادے مل گئے اللہ دے دو محبوبوں دے ارادے مل گئے کام نہیں ہویا کیوں وہ نہ چاہتا اتنا کوئی جھگڑا ہے ایک ویلا وہ آندا ہے کہ جس ویلے ہر بندہ اس عقیدے تے آندا ہے وقت تو پہلے آنکھوں تے لڑتا ہے لیکن ایک ٹائم ایسا آ گیا کہ ہر بندہ اس عقیدے تے آ گیا دسا ہر بندہ آندا ہے اس عقیدے تے ایک ویلے دسا توجہ ذرا توجہ میرے ہاتھ توجہ رہے بندہ بیمار ہو گیا ہے لے کے تر پے ساری دنیا کے ڈاکٹر کھلا رہے ملتان لاہور انگلینڈ لندن امریکہ روس سارے ڈاکٹر کھلا کے آ گیا آرام آیا نہیں لوگ پوچھا کہ ڈاکٹر کا علاج ہے فلاں کا بڑا قابل ڈاکٹر ہے ہوں کہ علاج پہ کر دو فلاں کا بڑا قابل ڈاکٹر ہے آرام نہیں آیا پھر لے کے تر پے سلطان باؤ دے مزار تے رحمہ اللہ علی حجیری دے مزار تے رحمہ اللہ بغداد لے کے تر پے کدی کسی مزار سے کدی کسی سے لوگ پوچھا کی پہ کر دیو مریض کا اج حضرت سلطان بہو لے کے دیں ہاں ولی تے پہنچے ہوا ہے ضرور کوئی نہ کوئی آرام آ جانا ہے اج مائی باپ کی قبر سے چلے ہاں بادشاہ بس ہوں خیر آئی آئی
ہوندا ہے تذکرہ کہ نہیں ہوندا؟ بولو نا. علی حجری دے دربار تے لاہور لے چلے رحمہ اللہ, ہن بس بالکل ٹھیک ہو جانا ہے. یہ سارے دربار بھی سارے ڈاکٹر بھی پھر پھرا کے ہن گھر آ گیا. لوگ پوچھن آوڑے مریض ٹھیک نہیں ہویا, بندیا پوچھیا کی کیتا نے, فلانے ڈاکٹر دا علاج کیتا ہے, پھر آرام نہیں آیا. فلاں دربار سے لے گئے آرام نہیں آیا, فلاں ولی دی قبر سے لے گئے آرام نہیں آیا. تے ہن کی پے کر دیو, توجہ ذرا, ہن کی پے کر دیو. ڈاکٹر سارے جواب دے گئے, مثالا ساریا پھرا لیا, ہوں ہوں کی کر دیو؟ کوئی اگے بھی سوچے نے جی ہوں اللہ علی گلی اللہ علی اے اتنے آ کے سارے ہی بات دی سارے سارے نجبی بن گئے ان کے نہیں بن گئے ہوں کی ہے اللہ علی گلی چند دن کیا مانا اللہ علی گلی دا کہ باقی ہر جا پھرایا سے کچھ نہیں ہویا پر وہ حال نہیں کر سکتا ہے یہ مانا ہے یا کوئی ہو رہے یا اللہ کا گلیاں بنائی ہوئی ہیں نا بولر سید اس لفظ دا یہ مطلب ہے نا کہ وہ چاہے تو ہن بھی کر سکتا ہے. بندہ مر گیا, مر جاون دے بعد تسی فاتحہ تے ٹر پے ہو تیندے ہو فاتحہ دے بن کے کوئی نہ ہیں اپنی بولی جا کو فیتا فاتحہ متا نہ سمجھو فیتا دے ون آئندا بھی ہاں اے تے سمجھتے ہو بولی ہیں ٹر پے. میرا خیال ہے تواڈے علاقے تے رواج ہو سی. اچھا میاں علی دی مرضی نہیں نہیں کیویں آ علی دی مرضی حضرت سلطان باؤ کی مرضی؟ تھی سلطان باؤ نو نہیں منگے, تھی علی نہیں منگے, پھر فاتحہ دے بن چکے ہوتے کیوں نہیں آخیا علی دی مرضی, کیوں نہیں آخیا سلطان باؤ دی مرضی؟ بڑا دسنا اج تو بھی آخنا کہ اچھا نہیں اللہ دی مرضی. اس عقیدے سے آئے جس عقیدے سے آ لے حق تین پہلے دن جمدیا لے آنا چاہتے ہیں کہ جمن کو لے کے مرن تک تیرے زندگی کے ایک ایک لمحے میں آ رہا حال اللہ دی مرضی ہے. تو قدم چک دے اللہ دی مرضی نال, تو بیٹھ دے اللہ دی مرضی نال, تو لیٹ دے اللہ دی مرضی نال, تو بول دے اللہ دی مرضی نال, تو سوچ دے اللہ دی مرضی نال, تو فیصلہ کر دے اللہ دی مرضی نال. اور سالما اس کی مرضیاں کا انکار کیتے کہ جس تیرے سے اتنے احسان کیتے کہ تو نے کچھ نہ تیرا نوکرا بنایا, پھر اس نے شکل دیتی ہے, پھر کل بنائے, پھر نک بنائے, پھر دماغ بنائے, پھر آکر دیتی ہے, پھر شعور دیتے, پھر قلب دیتے, پھر حسن دیتے, پھر جمال دیتے, پھر زلف دیتی ہے, تیرا ڈھانچہ بنا کے تیری ماں دے پیٹ وچ تیری خوراک دا انتظار کیتے. تو منگ نہ ہو سکدا تین منگیوں تیرا انتظام, تو منگ نہ ہو سکدا تین منگیوں کن, منگ نہ ہو سکدا تین منگیوں نک, منگ نہ ہو سکدا تین منگیوں آنکھاں, منگ نہ ہو سکدا تین منگیوں عقل, تین منگیوں شعور, تین منگیوں وجود, تین منگیوں ہاتھ, تین منگیوں پیر, تین منگیوں دل, تین منگیوں وجود, سب کچھ دے کے تین ماں دے پیٹ تو باہر لے آیا ہے. اس تے فرشا کوئی نہ نہیں کرایا, تین سفارشوں تین پیدا کیتے باہر آیا, تیری ماں کی چھاتی سے دوستیاں نہرا لا دیتی, تین پتا کوئی نہ کتوں منگنے کھانا کھے, تیرا روح موڑے کہ ایج کر کے دودھ پی, تو پڑتا رہے پھر رڑن لگے, رڑتا پھر چلن لگے, چلن تو بعد پھر اور پیر آگے بڑھے, والدین کے دل میں تیری محبت پا چھڈیے, تیرا پیار پا چھڈے کہ تیری تربیت کرن, اج بالغ ہو گئے, والدین تیری شادی کر چھڈیے, ہن اور جوان ہو گئے, شعور پکڑ لے, اکڑ پکڑ لے, اور جب بالے ہوئے ہوں بھوک دے رب میری نہیں سنتا. گل پلے پہ لے کے کوئی پہ گئی, پلے سارے کے پلے پہ گئی ہے, ہوں آخنا رب نہیں سنتا. جب کن کوئی نہ نہیں اس دن منگیو نہیں دیتے, سنتا تو در کنار تو منگیا ہی کوئی نہ جو دے چڑیا, اور جب ساریا نعمت لین کے بعد تو بھوکنا ہے نا کہ رب نہیں سنتا, پھر خالق اعلان کر دے وہ انسان ہوا ہاتھ پڑا, وہ انسان قتل ہو جاؤ میری نعمت کا انکار کرتا ہے. میں کیا میں کیا خالق آخر ہے, وہ تیرا انسان میں ہاتھ پڑا, وہ انسان قتل ہو پائے, وہ انسان مر جائے, وہ انسان تباہ ہو جائے, تو میری نعمتوں کا انکار کرنا ہے. آخنا رب میری نہیں سنتا, ہوں نہیں سنتا تیری, جب تو کچھ کام کا بنے, جب میرے سجدا کرن کا ٹائم آیا ادو آخنا نہیں سنتا, ادو سجدا قبر سے, اور جب میرے کو منگن کا ٹائم آیا ادو آخنا نہیں نہیں وہ نہیں سنتا, ادو منگتا قبر تمہیں, اور جب میرے سامنے جھکن کا وقت آیا ادو آخنا نہ نہ میری نہیں سنتا, ادو دور دور کے سامنے سجدا سالما جب کہیں جائے نہ ادھر سب کچھ میرے تو لیے, اور جب تیری لوڑ پی ہے کہ ہوں سجدا کر, میری قبریائی بیان کر, میرا تقدس بیان کر, میری بیان کر, میری عبادت بیان کر, ادھر بکن لگ گیا کہ وہ تو نہیں
نے ذہن میں پی گئی، انہوں نے ذہن پہ ہاتھ کھڑا کرو، کوڑا ہاتھ کھڑا نہ ہوئے، لنڈا نہیں، لنڈا نہیں اچھا، سچی گل سمجھ آئیے، وعدہ پختہ ہے، اللہ کے سوا کوئی حاجت تلوار نہیں، اللہ کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں، اللہ کے سوا کوئی گھر کا نقصان کا مالک نہیں، اور نہ چاہے باقی ساری دنیا چاہ لے کچھ نہیں ہو سکتا۔ گل سے ان چاہیے کہ کوئی نہیں آئے، چھری چل گئی، گل آدھی پی ہے دماغ کر کے کائی نا چلی میاں جی جان لو میاں جی کچھ بول پو آ کچھ بولو آ کیوں نہیں چلتی بدتمیز میرا جتنا خراب کیا کرنا تقریر انکل سر میں کھڑے ہو کے سوال کریں گے نہیں سمجھا میرا اشارہ بہلا اور میاں جی ادب نال پہ آخنا دسو کہانی جو بیان کیتی نے اسماعیل علیہ السلام سبا ہونے واسطے گئے ابراہیم علیہ السلام سبا کرنے واسطے گئے چھری کیوں نہیں چلی اے وجہ دسو نا ملوانا کھتی کھک سی سمجھ آئی آخرکار آخ سی اللہ نہ چاہتا اللہ نہ چاہے نبی تے چاہتا ہے نا نبی تے چاہتا ہے نا اللہ نہ چاہے نبی جو چاہتا ہے پھر کیوں نہیں ہویا نبی جو چاہتا ہے پھر نبی کر نہیں سکتا اور تو تے واس کرنا ہے کہ نبی اور ولی دے حق وچ سب کچھ ہے اے چھری پیغمبر دے حق وچ نہیں اے کیوں نہیں چلدی وجہ دس معلوم ہو گیا کہ کائنات دے ایک ایک ذرہ کسی اور دے قبضہ قدرت وچ ہے کیوں دی مرضی نہ ہے درخت پتا بھی حرکت نہیں کرتا چاہے بڑی تو بڑی طاقت زور لا لے گل غلط آکی نہیں ہے صحیح آکی ہے اے واقعہ ہمیشہ سن لے ہو کہ کوئی نہیں سن لے چھری چل گئی تو جو کرتا نبی چاہتا ہے یہ وجود آج میں ختم کر دیا نہیں سمجھ آئی دوسرے انداز نہ کرتے کرنا نبی چاہتا ہے یہ وجود کٹ دے چاہتا ہے کہ نہیں چاہتا دوسرا مقام آیا ہے نبی چاہتا ہے یہ بچ پڑے نہیں نہیں سمجھے نہیں پہنچے میں کتنے لے جا رہا تینوں نبی چاہتا ہے یہ نہ رہے اے دوسری جگہ پیغمبر آخر یہ بچ پڑے آخیا کہ نہیں آخیا ہاتھ اٹھا دیتے بڑے پیارے بڑے مقدس بڑے منزہ کوئی پیار کے شبو ہے نبی دے ہاتھ دے پیارے ہونے کو شبو ہے پاک ہونے کو شبو ہے بڑے پیارے ہاتھ بڑے مقدس ہاتھ بڑے منزہ ہاتھ بڑے پاکیزہ ہاتھ اٹھ گئے یا نہیں اٹھ گئے اللہ یہ بچ پوے سمجھ گئے ہو کون آئی نوح علیہ السلام وسلام اللہ یہ بچ پوے ہوں کی گئی اس طرح طوفان آ گیا وہ ہر کھوڑ واسطے طوفان دے کنارے کھڑا ہے پیغمبر دی شفقت دے پدری جوش وچ آئی درخواست کر دیتی اللہ بچ پوے ٹھیک ہے قرآن وچ کیسا اللہ اے بچ پوے غرق نہ ہوئے ہاتھ اٹھا لے ہاتھ پیغمبر دا اور پیغمبر بچانا چاہتا ہے کہ نہیں بچانا چاہتا بولو کہ بھی بیڑی کنارے لانا چاہتا ہے گل کرنی ہے میں ضروری کہ بھی بیڑی کنارے لانا چاہتا ہے پتر دی بولو پتر دی بیڑی خرک پی ہوندی ہے تے نبی چاہتا ہے کہ بیڑی کنارے بول اے بیڑی کنارے لگی توجہ کر تو آخنا 12 سال بعد بیڑیاں کنارے لگ گئی نہیں سمجھیا 12 سال بعد بیڑا تار چڑیا توجہ کر کہانی ملوانے کھاون واسطے کہ جی بنائیے یعنی ایک مائی بچڑی دودھ نہیں دیتا لف دودھ دی تے برات ساری دا بیڑا بولو اسی بات نال الزام کس سے لایا بولو نا الزام کس سے لایا دوست دی لپ تے ولی برات دا بیڑا غرق کیتا ہے برات دا بیڑا غرق کیتا ہے تے جس ماری بجڑی دودھ نہ دیتا وہ کرتوتن اج بھی باہر پھر دیے نہیں سمجھ آئی ذرا مولوی دی کہانی دیکھ ملوانے کی داستان تک غور کر کس قدر ولی دی توہین کر دے ولی تے کتنا گھرونا اور خلیز الزام لان دے دودھ دینے والی دودھ نہ دین والی مٹڑی اج بھی باہر تے جنہ بچیاں دا جرم کوئی نہیں او غرق جنہ عورتوں دا جرم کوئی نہیں او غرق جس دلہا دا جرم کوئی نہیں او غرق جس دلہن دا جرم کوئی نہیں او غرق نہیں سمجھ آئی ولیاں دا یو کردار ہے
جی جرم کیتا ہو تو باہر ہے نا جی باہر نہیں تے اج او گل دوپٹہ پا کے او آ کر تو تن این دوپٹہ پا کے شیخ جلانی دے اگے آ گئی ہے کلندر ویکھیا کدی بازار وچ لگے دوپٹہ گل وچ تے ہاتھ اڑ کے کھڑی گئے تے شیخ جلانی تسبیح پکڑ کے تکیا لا کے بیٹھے اگے دیڑی بنی ہوئی ہے اس گل وچ دوپٹہ ہے اس پردہ نہیں کیتا کیا شیخ جلانی بے پردہ عورتاں نال گل کردا ہی اپنی بدماشی دے پردہ پاڑ واسطے بغداد دے ولی نو بدنام کیتا ہی اس کے سامنے بن پردے عورت آ گئی آئی اس نے نہیں آ کے آگے برقع کر کے آ پھر اس نے بچھڑی بنا لی جبکہ اس کی شکل بچھڑی والی نہیں گل میں دوپٹہ پا کے ہاتھ لے کے کھڑی جائے 12 سال بعد آخنا بیڑا کر گئے بیڑا خرق کیوں ہو جائی جنہیں لپ دودھ کی ماری بچھڑی نہ دیتی بیڑا خرق ہو گیا میں پوچھنا چاہنا کہ شیخ عبد القادر جیلانی نے جہاں زکات نہیں دیں انہوں کا بیڑا خرق نہیں کرتے جہاں روزہ نہیں رکھتے انہوں کا بیڑا خرق نہیں ہوں جہاں حج نہیں کرتے انہوں کا بیڑا خرق نہیں ہوں جہاں شرک کرتے انہوں کا بیڑا خرق نہیں ہوں جہاں شراب پیندے انہوں کا بیڑا خرق نہیں ہوں اتنے بڑے بڑے مجرموں کا بیڑا تے شیخ جیلانی خرق نہ کیتا تے ایک عورت نے اگر لپ دودھ دی یاری والے دیہڑے نہیں دیتی تے ایڈا وڈا جرم ہو گیا کہ انہوں کا بیڑا خرق کر دیتا ہے اور پھر ولی اس امت دا ولی اس پیغمبر دا کلمہ پڑھنے والا کہ جس پیغمبر تے سیف دیاں وادیاں وچ مار پیندے توجہ کر میری امی آکھ دیئے ام المومنین آکھ دیئے صدیقہ بنت صدیق آکھ دیئے صدیقہ رضی اللہ عنہا وہ اعلان کر دیئے آکھ دیئے میں سوال کیتے آقا تہاڈے تے ساری زندگی وچ کس تے زیادہ ظلم ہوئے آپ نے فرمایا ہے کہ طرف سے سب تو زیادہ زیادتی ہوئی یہ جی زیادتی کسے دن ہوئی آقا کتنا بڑا ظلم ہوئے کتنی بڑی زیادتی ہوئی آقا فرمان دن میں دیس وچ رب رسول جلال دی کے بریائی لے کے گیا رب رسول جلال دی عبادت لے کے گیا اللہ نے توحید لہرائے مشرکین دی ناپاک نسل نے پتھراؤ کیتے مارنا شروع کیتے میں پتھرا تلے دب کے بہ جانا پھر میری بخلا وچ ہاتھ پا کے پھر کھڑا کر دن میں 4 قدم چلدا پھر پتھر برس دن پھر تھک کے بہ جانا پھر بخلا وچ ہاتھ پا کے پھر کھڑا کر دن میں پھر چلدا پھر چلنا چاہنا پھر پتھر برستے میں پھر تھک کے بیٹھ جانا جس دے اقدس لہو نہ لت پتے نہ لین پیغمبر دے لہو نہ اثر ہوے جبریل طرف کی آ گیا آ کے دس طرف تعارف کرتے آمنا دے لال اجازت ہوے تے اس ناپاک نسل نو تے پہاڑیاں وچ ملا کے ان پیس دیوا جے چکی چ دانا پیس دتا جاندا ہے اجازت ہے قربان پیغمبر تیری رحمت تے قربان پیغمبر تیری شفقت تے قربان پیغمبر تیری مہربانی تے قربان پیغمبر تیرے حسن سلوک تے اے ساتھ فرمایا جبریل اس نال گل کر لیں گے جی دلان کی تے وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین اس نال گل کر لیں گے جبریل سکوت کر دے آمنا دلال نے محمد رسول اللہ نے اور کون آمنا دلال کون محمد رسول اللہ کہ جس کے حسن سے بیعت کرا ساری رات بھیگ جائے جس کے ہاتھ کی ہتھیلی کی نرمائی سے بیعت کرا ساری رات گزر جائے جس کے علم سے بیعت کرا زندگی وچ مکن تے نہ آئے او محمد رسول اللہ کہ جس کے حسن و جمال دے عالم کہ رات دی تاریکیاں وچ چودھری رات دا چن چمک دے ابو ہریرہ میدان وچ آ گئے سارے آکھو رضی اللہ عنہ آکھو رضی اللہ عنہ میدان وچ آ گئے دل وچ خوب اٹھی دل وچ تڑپ اٹھی اج ان کیوں نہ کریے کہ او چن سونا ہے یا آمنا دا چن سونا ہے آئے ہائے کیا جذبہ صاحب یہ رسول دا ان کیوں نہ ویکھیے او چن سونا ہے یا آمنا دا چن سونا ہے موازنہ کردا ابو ہریرہ کھڑا ہے ایک نظر ویکھدا ہے اس چن تے جڑا چودھری رات تک چمکدا چن ہے ایک نظر پھیردا ہے اس چن تے جڑا آمنا دے گھر پیدا ہوئے ایک نظر پھیرتا رہیا ایک نظر آقا دے چہرے تے ایک نظر اسمان دے چن تے آخر کار فیصلہ کردا ہے تو سونا نہ ہوں آئے ہائے نہیں سمجھائے تو سونا اے سونا ہے اے تو سونا کوئی آخ سکتا ہے ابو ہریرہ حقیقت پہ چاہتی ہے تو سونا نو اے سونا نہیں نہیں ابو ہریرہ نے دلیل بیان کیتی ہے اسے مقام پہ کھڑے ہو کے فرمایا تو سونا نو اے کیوں تو سونا کیوں نو تیرے منہ تے چھڑیاں نظر اٹھاؤ کا بلا اٹھاؤ چینل نظر اٹھاؤ عقیدہ نظر سمجھ آ رہے تیرے منہ تے ہین چھڑیاں نظر آ رہے ہین چھڑیاں ابو ہریرہ آکھدے او تیرے منہ تے چھڑیاں اس دا منہ صاف ہے ہائے تیرے منہ تے چھائیاں اس دا چہرہ صاف ہے شاعر اسلام طرف کے آکھدے چاند سے تصویر دینا یہ بھی کوئی انصاف ہے اس کے منہ پہ چھائیاں مدنی کا چہرہ صاف ہے گل ذہن میں کوئی آئیے کہ کوئی نہیں آئے جی جسم لہو نال لت پت نالین لہو نال تر ہو گئے جبری راستے کہ نسل پیس دے ماں چکیری درے جمعہ دارا چکیری پچھتے اجازت ہے آقا ہاتھ اٹھا لیں جبریل خالق نہ لگا
حل کر لیں گے. جس طرح رحمت اللہ العالمین بنا کے بھیجیے آمنا دلال دامن پھیلا دینا, توجہ کر دینا عقیدہ سمجھ آئے, آمنا دلال دامن پھیلا دے استدعا کرتا خالق کی بارگاہ عالیہ میں, اللہم اہدِ قومی فإنہم لا یعلمون, اللہ تباہ نہ کریں اس قوم نو ہدایت دے مینوں نہ جان دی, ہائے ہائے یہ میرا مرتبہ نہیں جانتی, مار نہیں تباہ نہ کر بچا لے, ہو سکتا ہے کہ اس نسل کا کوئی بچہ کل تیری کبھی گائی عالم لے کے پھیل جائے. بچا نہیں تباہ نہ کر باقی رکھ, اتنی مار کے بعد پیغمبر نے بد دعا بول بول کر لاکھا, پیغمبر نے بد دعا نہیں دیتی, اس پیغمبر دا امتی ولی بغداد کا بادشاہ شیخ عبد القادر جیلانی انہوں لپ دوت نہ ملے تو بڑا تو بیڑا کر کر کے دے دل لگ دیا گل اسی آواز نہ ناک کلمہ پڑے آقا دا کہ جیڑا مار جان دے بعد بھی بد دعا نہیں کرتا, اس پیغمبر دا امتی ولی لپ دوت سے بیڑے خرق نہیں کرتا, اے ملوان دے پیٹ دی بکواس سے حقیقت کوئی نہیں. میں ولی کے بہتان برداشت نہیں کرتا, تسی کرتے ہو برداشت اچھی آواز نال, یہ کہانی ہے کوئی ولی اے جیا غلط کردار نہیں سر انجام دے سکتا, اور ولی دعاواں دین دین بد دعاواں نہیں دین دین, ٹھیک ہے کہ نہیں, ولی لالچی نہیں لپ دوتی نہیں دیتی نہ صحیح نہیں سمجھ آئی, اور نہیں دیتی نہ صحیح, ولی لالچی نہیں ولی بد دعا نہیں کرتا. ہاں ہاں جیسے تیرے زمانے جمپین یہ کر دین توپا دے پجیریاں تے ودیہ برادری کے نہیں کھوتے چکے توپا دے جے نہ دے ہاں جان بچہ کھان دے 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 بھیڑا سین نو سلام ہوندے پیر نو واپس پیا کرنا انہیں تباہی ہو جانی ہے مر جانا انہیں دے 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 رنا آخ دیا کہ کوئی نہیں آخ دیا یہ سارا بیڑا غرق تو نہ کر دوتنا کر چڑیا تیرے عقیدے اور نظریے راہ اور تو انہوں کا لٹو بن گئے ہیں تو عقیدے کی پختگی کی کوئی محنت نہیں کی جس کی وجہ تو تیرے کو کمر پجائیے تیرے کو کافیا پجایا تیرے کو دل دل پجا چڑیا پجایا کہ نہیں بچے نو مرچا تن دنیا تے آکر ہونے پرانے دربار سے رہنا چاہتا ہے وہ سنو دے کر کے کئی خبر ہے حالا بول نہیں سکتا انہوں کیا پتا کہ میں سلطان باؤ بنے پہرا روندا ہے کوئی سایا پی گیا یہ فلانے ولی لی جڑ تلو نہ ٹپا دیا گھر سمجھ آئیے کہ کوئی نہیں آئی یہ چار سو سب کا کام بچتا ہے کبھی پتر جم پیا تو دروازے کے شریر نے پتھر ٹنگے بس اور زیر چاہیے نہیں ڈال کے کوئی نہ دروازے کے شریر نے پتھر ٹنگے بس کیوں بھائی جڑے بلائیاں تو بچیا رہے بلائیاں تو اسی آواز نال کدی ہاتھ چھری شادیاں نے چھری پتن دیو کہ کوئی نہ جی کیوں نبی سنت دی ادائیگی کی تک نکاح کی تا بنائی پہ ماتا کو چھونی ہوندی ہے چھونی ناراض تو نہ ہو سو جی چھونی توڑنی کہ آدھی ہے تمہیں حال تک پہلو وہی طاقت کا اندازہ کوئی نہیں اج اندازہ کرنا نہیں کہ کتنی طاقت ہے کیا کرے تو نظریات ہیں یہ اس کا اسلام سے کیا تعلق ہے ان نقائد کا ختم الانبیاء کی شرح سے کیا واسطہ ہے اردو سمجھ دے اور نور جہاں اردو کا سمجھ دے ساڈے والا نہیں سمجھ آتا ہاں ساڈے واسطے جائے دو باقی تو بڑے پڑے ہوئے ناراض تو نہیں ہے نا بھائی تو مت آکھو کہ مولوی بار بار سانو رگڑتا یاد ہے تسی تسی یہ تسا مراد نہیں ہے آنکھاں دین نوں تے سناواں ہاں ناراض نہ ہو جائے کہ یار اسی بیٹھے بھی رہے ہیں رات ایک بجے تک موری سانو آ کے یہ سامنے جو تسی ہوگا تسا اصل چ وسیلہ ہو میری گل اپناوا وسیلہ سمجھتے ہو آخا دی سناوا نہ جگا کے تھی اگے گل پہنچا چکو نا گل سمجھ آئی کہ نہیں آئی بس کڑکنے کھیلنے شروع ہو جائیں گے اسلام کڑکنے جان دو یار میں راہ والا تو تے ضلع دیا کڑکنے جان دو کڑکنے وڈا سارا مونگر لے لیا وڈا تیل چ لت پت اس کو رکھ دیتا نوشو گھوٹ آ گیا دلہا آ گیا یہ چاہ تیر کا گرد بیٹھ گئے بچیاں جی وہ چاہ چوینا وہ کتنے ہوئے پہلے ہی وڈا ہے پھر تیل نہ لگ پاتے وہ چوینا ہے وہ چوینا کو نہیں پھر انہوں انگلیاں دنیا شروع کر دیتی یہ اسلام اور بولنا تو صحیح یہ اس کے رسول ہے یہ دین ہے اور یہ شریعت اسے نہ سلمہ پہ پڑھ دے اور کیا تیرے علاقے کا رواج نہیں کہ تیری نوجوان بچی پرانی دیر کا گرد ڈھول سے دھوال مار دیے ہر ایک تیرا ترو بلند ہے ہر ایک تیرا ترت خم نہیں آیا تیری غیرت کتنے گئی کہ تیری نوجوان بچی غیر محرم مراسی دیر کا گرد ڈھول سے دھوال مار دیے ڈھول سے اس کے نال گڑول
نہیں بے غیرت کون ہو گل دین چ آئی کہ نہیں آئی وہ دھمال وگدی ہے کہ نہیں وگدی ڈھول سے گڑولیاں نہیں بھریاں جاندیا اچھی آواز نال نوجوان بچی پڑھائی نال ڈور چٹی ہے تو کہڑے کھاتے رہے رستہ تماکو تو لے آوی ایسے نے کل رستہ تماکو نہ پیسہ جو کوئی نہیں تو کیویں لے آواں بیوی نو آخدا ہے ہار چلانا ہوا ہار چلانا ہوا جت بیوی نو آخدا ہے شہر پہ بھی نہیں ہے تو رستہ تماکو نہ لے آوی پیسے جو کوئی نہیں تو کتوں نہیں آجنی کیویں تو کچھ کری کلی لوجا پٹیا کی میں کچھ کرے وہ کلی دی وضاحت کرنا یہ عقائد وہ پلے نہیں پیا کہ کوئی نہ آج تھی کبڑی جانا آگنا مولوی نو وت نہ سڈیا آزادی تو گل ٹھیک ہے کہ کوئی اسی نے کرتے پے ہیں کہ نہیں پے کرتے وہ جو مریض ملوانے بہت آن لایا کہ نہیں لایا اسی آواز نال لایا بہت آن ولی لپ دے مگر میرا غلط کرتا ہے میرا تو عقیدہ نہیں تو ہوئے تو پتہ نہیں کرتا ہے ولی لالچی ہوں نہیں جہاں لالچی ہے ولی نہیں دوپا دانے دا میری ڈیری تو لین آیا تیرے اتنی طاقت کہ جان بچہ گھن کرنا ہے جیتانا گھر بہ ہونا تیرے گھر دانے آپ پہنچے میرے کون کی لینا ہے وہ کدے یہ گل سوچ لی نہیں اس جتنی طاقت آن کے تیری ڈیری تباہ کرنی تین غرق کرنا کول آیا کیوں ایک پڑوپی دانے کا محتاج تو آج پرواہ من کے بہ گیا دانے دے جڑے کی کرنے نہیں جڑے میں کول اورس کرنا اور تیرے پیو کا دانے میں دیا کبھی میرے پیو کی جمع رات آ کی ہر کوئی اپنے بھی یاد کرے اور ٹھیک ہے کہ کوئی نہ اورس کرنا جڑے پیو کا پیو تیرا دانے میرے کیا کہنے عقائد و نظریات سے اسلام تو ہے نا چس پہ آئی نا کلمہ پڑھن دی میں اپنے پیو کی جمع رات آپ کرنا تو اپنے بھی آپ کر جی کائی چاہیے تو تینوں رب قدر مجبور کیتا ہے کہ کچھ کر تو بہو آرام نہ دوری دھیری پننا جنہیں جی میں کرنا ہے پورس کرنا ٹھیک ہے کہ نہیں پر سادی قوم بچاری اس بدماشا نو ولی من لیا کوئی نہیں منیا تھی ناراض ہو جانا تو گل میں کرنی گل کر تو میں نہیں بات ان شاء اللہ تو میں ان شاء اللہ کرا نہیں منیا ہیر نو ولی کوئی نہیں منیا اور منی پی ہو گئے کوئی نہ سارے جنگ والے دی ماں بنی پی ہو نہیں بنی پی مائی ہیر منیا نے ولی کے کوئی نہیں منیا منیا نے دو جا کر کرا تیرے کپڑے تیرے گاؤں تیریا کچہ گل ٹھیک ہے کہ کوئی اسی نے کرتے پے ہیں کہ نہیں پے کرتے روجو سرا ولی تو ملوانے بہت آن لایا کہ نہیں لایا اسی آواز نال لایا بہت آن ولی لب دے مگر میرا غلط کرتا ہے میرا تو عقیدہ نہیں تو آٹا ہوئے تو پتہ نہیں کرتا ہے ولی لالچی ہوں نہیں جہاں لالچی ہے ولی نہیں ڈوپا دانے دا میری ڈیری تو لین آیا تیرے جتنی طاقت کے جان بچہ گھن کرنا ہے شیطانا گھر بہ ہونا تیرے گھر دانے آپ پہنچے میرے کون کی لینا ہے وہ کدے یہ گل سوچ لی نہیں اس جتنی طاقت کے تیری ڈیری تباہ کرنی تین غلط کرنا تیرے کول آیا کیوں اس پڑوپی دانے کا محتاج تو آج پرواہ من کے بہ گیا دانے دے جڑے کی کرنے نہیں جڑے میں پیو کا اورس کرنا اور تیرے پیو کا دانے میں دیا کدی میرے پیو کی جمعہ رات آ کی ہر کوئی اپنے بھی یاد کرے اور ٹھیک ہے کہ کوئی نہ کورس کرنا جنہیں پیو کا پیو تیرا دانے میرے کیا کہنے عقائد و نظریات سے اسلام تو ہے نا چپ سے آئی نا کلمہ پڑھن دی میں اپنے پیو کی جمعہ رات آپ کرنا تو اپنے بھی یاد کر جی کائی چاہیے تو تینوں رب قدر مجبور کیتا ہے کہ کچھ کر تو بہو آرام نہ ڈیری ڈیری پننا جنہیں جی میں کرنا ہے کورس کرنا ٹھیک ہے کہ نہیں پر سادی قوم بچاری اس بدماشا نو ولی من لیا کوئی نہیں منیا تھی ناراض ہو جانا تو گل میں کرنی گل کر تو میں نہیں بات ان شاء اللہ تو میں ان شاء اللہ کرا نہیں ہے منیا ہیر نو ولی کوئی نہیں منیا اور منی پی ہو گئے کوئی نہ سارے جنگ والے دی ماں بنی پی ہو نہیں بنی پی مائی ہیر منیا نے ولی کے کوئی نہیں منیا منیا نے تو جا کر کرا تیرے کپڑے تیرے گاؤں تیریا کچہریاں کچہریاں تو مراد ہے جنہیں رات بہنیاں سے لاب آدھے ہو وہ کچہریاں نہیں ہر جگہ کتاب پڑھی ہے ہیر رانجا پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی ابھی ہاتھ لوگ پڑھتے ہیں تو کتاب میں لکھے ہوا کی ہوتا ہے جنہیں جی ہیر دی شادی کھیڑیاں لوئی ہیر دی شادی کھیڑیاں لوئی
ماں پیو نے نکاح خیریا نال کیتا کیتا کہ کوئی نہ ماں پیو نکاح خیریا نال کیتا پھر جان آئی پھر برات چڑی پھر ہیر ڈولی بھی چڑھ گئی تو کتاب پڑھنے والا آخدا کہ ڈولی چڑھ دیا ہیر ماریا کوکاں آخدا کہ نہیں آخدا ڈولی چڑھ دیا ہیر ماریا کوکاں یہ من ہے کہ ڈولی چڑھی آئی نا آخو نا ڈولی چڑھی آئی تو ڈولی چڑھ کے گئی کدے آئی خیریا والے جی ماں پیو نکاح کر دیتا وہ اسے تر پیا پچھو رانجا پڑوپی چینے دی لے کے تر پیا یہ کہانی سنتے رہتے ہو کہ کوئی نہیں سنتے پڑوپی چینیاں دی لے کے وہ بن کے ہیر دے وہ سابر کے بوہے سے ویر چڑی ہو وہ چنن بہ گیا تاکہ اتنی دیر چ ہیر سابر کا سونا چونا کے کپڑے کنج لو وہ جی اخواہ ہونا ہوں کنج لینی یار چاہ کے نہیں کنج لینی بولو نا اتنی دیر میں چینا چننا تو تیاری کر لے جیڑی کر چل رہے آئیے وہ بھی چاہ رہا جی پچھو آئیے جی انجنا کنجرا کمائی آئی وہ بھی کنج لا کے رل چلیے کہ ابھی سچے آسے کہاں ساڈے تک آئے ہاں چاہیے سانو کسی پوچھنا لے کے تر گئے تر گیا کہ نہیں تر گیا دنیا آخیا سچے آج سے کان جی ہیر سے رانجا بھی سچے سسی سے پنو بھی سچے شیری سے فرحت بھی سچے ہاں ہاں جڑے نار صاحبہ سے مرزا بھی سچے آن پر مرزے پت ماری جائے مرزے پت ماری جائے وہ فضیر بھی آتے باقی لکے رہے باقی سچے بن گئے تھے کوڑا سے کے وہ باقی بھی ایک گئی پت مارتے رہے تیری مت ماری گئی ہے کہ تو بدماش بلی من لے ولیمن بغداد سے شیخ گیلانی نو اس کی جتی میرے سر کا تاج ہے ولیمن سلطان باہو نو اس کے پیروں کی خاک میری اک کا سرما ولیمن علی حجویری لاہوری نو اس کے لواب میری اک کی دوا اور ولیمن امام شافعی نو ولیمن ابو حنیفہ نو اور ولیمن ابو بکر عمر عثمان علی نو انہاں دی پیروں کی خاک میرے میری اکھاں دا سرمئی لیکن میں بدماش نہ بلی مندا نہ منن دینا گل ٹھیک آخی یا غلط آخی ولیاں دا انکار نہیں آخو نا ولیاں دا انکار ہے جہے بدماش تنے انہوں دا انکار ہے ٹھیک ہے کہ کوئی نہ کہ اس قوم نال گل پیا میں کرنا موڑنا لگا دو جب آ کے سامنے بھی آخنا اس قوم نال گل پیا کرنا کہ جیڑی قوم انہوں ولی سمجھتی ہے جا کپڑے لا چھوڑے جا کپڑے کپڑے لا چھوڑے آدر یہ ہوں پہنچ گیا بس یہ دو گل نہیں کر چھوڑے تو ساڈا بیڑا بار ادھر لکھا چھوڑے ساڈا بیڑا بار بس پہنچے یہ پہنچنے میں شو ہی کوئی نہیں سوچو کر ایک ملتان سے ایک مزدور کی گل دسا اور مزدور ہوتے ہیں کہ کوئی نہیں ادھر پہ کبھی کبھی گل چنگی بھی کر لیں وہ عورت مرد وہ نسے نسے بنے اور آد لین پہ بنتا ہے کوئی کچھ لین پہ بنتا ہے کوئی کچھ لین پہ بنتا ہے وہ بھی عادت آئی کہ وہ اپنے وجود کا ناپاک بار انہوں نے کرتا ہے میں بھی وضاحت نہیں کر سکتا خواتین بیٹھی اپنے وجود کا ناپاک بال بچ کے دے کر دے لوگ آ کے یہ تو کی کرنا وہ آ کے یہ کنجر جو رب کا دروازہ چھوڑ کے میرے کول آئے میرے کولے دے سوا اور یہ تھی آئے آئے بڑی کم کی گل کی خدا کی قسم بڑی کم کی گل کی کیوں اس کا در چھوڑ کے میرے کول آئے میرے کو کی لینا ہی اس تو منگ جڑا اعلان کر دے ان اللہ علی کل شیء قدیر اس تو منگ جڑا آخ دے ویدا تعالی کا عبادی انی فرنی قریب اری ودا ودا عباد حال میرے بندے جس ویلے تیرے کو میرا سوال کرن آخ انی فرنی قریب میں انہوں دے قریب ہاں میرے کو دعا کرن میں قبول کر دوں گا سمجھ آتی پہ کہ کوئی نہ سمجھو کر دیا ولی لپ دودھ دے مگر بیڑا غرق کرتا ہے یہ ذہن اچ رکھا کہ گل میں موڑی کتوں میں متاں عنوان بھول جاؤ بس کریے ولی بیڑا غرق کرتا ہے لپ دودھ دے مگر نہیں کیوں یہ تو غلط کام ہے یہ تو لالچی لوگوں کا کام ہے لالچی لوگوں کا کام ہے کہ نہیں سوچو کر دیا ولیاں کی تعریف ایک تک کرتا سانو آخر ولیاں کی تعریف نہیں کرتے یہ ولیاں کی تعریف جی تو بنائی ایک تعریف اور بھی کھڑی اس قبر تو لکڑ نہ چاہیں توجہ کر مکانا چاہنا بڑی دیر ہو گئی اس قبر تو لکڑی نہ چاہیں کیوں بھائی ولی بڑا سخت ہے فقیر بول بول فقیر ہے بڑا سخت ہے لکڑی نہ چاہیں کیوں بھائی یہ فقیر نو اگلے جان ہی نہ سکری لکڑی کی لوڑ ہے اور جو لائی ہوئی ہے کائی ولی نے قبر ویچے اس سے میں اولاد کچھ بڑی جاتی سے کھڑے لے بس بات کرنا کھاتے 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 نینے کھاتے بات کریے اٹھو نہیں اٹھو نہیں پتہ نہیں پھر زندگی رہے یا نہ رہے ٹھیک ہے تو جو گرا بھائی ولی قبر ویچے جو لائی ہوئی یہ سکی لکڑی نہیں کری لوگ اور دربار سے جو سکی لکڑی کھڑی ہیں ایک غریب اگر پھٹ کے تو شام کو بچیاں روٹی کھوا لے تو کچھ نہیں ولی کا کردار ویک بچے کی آواز آئی ادھر کے بھکے رو دن دستک دیتی بول اندرو خاتون بول دیے
جواب آیا عمر بن خطاب آئے آئے خلیفہ وقت بچے کیوں آمدن بے بھوک لگی گئی خطاب دا پتر پیغمبر دا صحابی جانشین خلیفہ دوم فاروق آدم دا لقب پانے والا بیت المال دے دروازے تے پہنچ گئے آٹے دی بوری اٹھا کے تن تے رکھی گئی رکھیے کہ نہیں رکھی غلام آخد قبلہ میں لے چلنا نوکر آخد میں کس واسطے فرمایا نہ نہ اگر فرات دے کنارے تے نہر فرات دے کنارے کتا بھوک تو مر جائے تے باز پر عمر تو ہونی ہے تیرے تو نہیں کہ حکمران میں آ نہیں سمجھیا نہیں سمجھیا نہیں سمجھیا آج سے حکمران کی موجودگی دے رشوت عام گندہ گردی عام بدماشی عام چرس پور بھنگ دے اڈے عام شراب دیا پٹیا عام جنا دے اڈے عام حکمران دے کان سے جوں تک نہیں رنگدی رنگدی ہے نہیں رنگدی پرواہ کوئی نہیں اندازہ لاؤ حکمران دا حقدار اور میر فرات دے کنارے کتا بھوک نال مر گیا تے میرے کولو پچھا جانا ہے تیرے کولو آٹے دی بوری اٹھائی گھر لے آئے پہنچائی آٹا گنو چول وچ اگ آپ بالی آہا چول وچ اگ آپ بالی ملی ہے نا بولو تو صحیح صحابی ولی نہیں ہوندا اللہ دا اگ آپ بالی کیوں بچے بھوک نال تے مردن روٹی مل جائے اے ولی دا کردار ہے میرے جو بچے بھوک پہ مردن تے میں لکڑی چاہی دیئے تے ولی دے دربار تے سکی لکڑی کا ڈھیر کھڑا ہے سکے درخت کھڑے جے میں چار لکڑی پٹ لواں تے چلے بال کے تے بچے نوں روٹی کھوا دیواں تے ولی میری لتا بندا ہے ولی ہے بولو تو صحیح اے ولی ہے اے جو پروپیگنڈا پہ کرنا ہے ولایت دے خلاف نہیں ولی دے کردار نہیں ہوندا ساڈا علاقہ ہے چنڈ بھروانے دا اس تو اگے درجے کسبہ سابلی اودے وچ دربار ہے پیر ہے چار اودے ملنگاں نوں پروپیگنڈا کیتا ہے لکڑی نہ پٹیا ہے سچی گل کرنا لکڑی نہ پٹیا ہے اگر لکڑ پٹی نہیں ہو جانا تسی اے تو خبردار خلاف نہیں جانا قبر تو انے ہو جان گیو ایک بندہ چوری کردا ہے کردا رہیا ایک دن اونوں سوچ آئی یار آخر مرنا ہے رب نوں جان دینی توجہ کریا رب نوں جان دینی میں کیوں نہ کرا چوری چوری انے چارے دربار تے ہر جمعرات نوں ہوتا آٹا پا جاندیاں تے اج میں جڑے چٹورا بھریا پیا ہوندا آٹا اوہ چاؤ لکڑیاں وی اتھوں پٹو تے خلاف بھی پا جاندے اوہ خلاف پا کے بچے نے کپڑے بناؤ کئیاں لوکاں نوں سنگا مارنیاں پیر دے دربار تو چل گئے اگر اے ولی ہے تے مینوں اس کی تکلیف دینی ہے ولیاں دا کام تا خیرات کرنا تے جے کرے اے ولی نہیں تے پھر دی پرواہ کوئی نہیں اس جناب آٹا ہی چاونا شروع کر دیتا خلاف بھی چاونے شروع کر دیتے لکڑیاں پکڑیاں شروع کر دیتا ملنگا دے ہاتھ پلے شاہ کائی ناوے مہینہ دو مہینے ترا گزرے اے ہن نا ہی نہ لمن جے دسیے جو آٹا چوری ہوندا تے لوگ پیسے نہیں کوئی ناخ تے اللو دے پچھے ہو تسی آکھ دے ایتھوں جڑا چوری کر لوے ایک آجا ڈال لوے انا ہو جاندا او کیوں انا نہیں ہوندا او ہن دسر بھی کوئی نہ لکائی آئے ہتا کنا دا او چوری ہو گیا میرے والد صاحب کھلا کرنا جان جان جن کھوجی آکھ دے اے میرے سامنے دا قصہ میں غلط بیان نہیں کردا او چوری ہو گیا تے ملنگا مجاور آ گئے انہیں ماں کی چلو نا ذرا ساڈا اوٹ راتی چوری ہو گیا تے کھڑا کرنا انہاں آکھے تاڈا اوٹ انہیں جی آ کتھوں چوری ہوئے انہیں دربار شریف تو بھائی دربار تو کہ جنہیں سنیا جو چوری ہو نہیں سکتی جو کوئی کاشے چال ہوئے انہاں ہو جاندہ ہے چور انہاں نہیں ہو گیا مطا ہی یہ اوٹ اوڑا پرہاں ٹوڑ گیا انہیں ذرا بے کر سی انہیں نہیں گیا سی تلے نیل مارے رہا ہی تے نیل کپے آپے اپنے ہاتھ جا نہیں سکتا چوری ہو گئی انہاں آکھے کہ کیویں چوری ہو گئی تسی جا دے اوتوں کوئی کاشے چال ہوئے لکڑ چال ہوئے تے انہاں ہوندا ہے تے چور اٹھ لے کے کنے واقعی انہاں کیوں نہیں ہویا جواب سن کرا مجاور ملنگ مذہبی ڈاکو جواب کی دیندا ہے اگلا مار جی چودویں صدی اور پیر بے ایمان تو کند کر گئے ان کے پیر بے ایمان تو ایرا مانا کہ پیران دی ڈپٹی ہون لگی ہوئی ایماندار نو ستا مت بے ایمان کولو تے دست بردار ہو گئے تے ایماندار دے مگر پا گئے یہ آنا ہویا نا ولی دے خلاف پروپیگنڈا ہے کہ کوئی نہیں بہت بلند باز نال بول ولی اپنی نظار تے کم نہیں کرتا خبردار اس غلط پروپیگنڈے تے مت کن دھر ٹھیک ہے کہ کوئی نہ ولی لال کی وہی قبر تے لکڑی سکیاں کھڑ گئیں تے پٹ باہر چولہے چ بچیاں نو کھانا کھوا کوئی نقصان نہیں اے کوئی نقصان ٹھیک ہے کہ کوئی نہ پٹ لے جنگل خالی کر دے ٹھیک ہے کہ نہیں وہ خالی کر سو جنگل کے کوئی نہ خالی کر دیو جنگل سکیاں لکڑیاں بالو بچیاں نو کھانا کھواؤ ولی یہ تے انہوں کیڑی تکلیف دے گل دی وہ لکڑی نو کیا کرنا ہن تے جنت جا مل گئی ٹھیک ہے کہ کوئی نہ تو چور ہے توجہ کر تو چور ہے نہیں میں چور ہے زین توجہ چور ہے میں چور کوئی نہیں چور ہے نہیں قسم لے لائے قرآن سے ہاتھ رکھ دیواں اے نہیں میں مننا اللہ بھی قسم چاہ رہا جنہیں نہیں جنہیں اور کیویں تسلی ہوتی ہے نیے بکھے کا کنڈا کھول نیے بکھا جان دے
غلط نہیں ماشا کی بچے کا موڑ تسلی ہوں جنہیں بالکل چلو جی کنڈا کھل گیا کنڈا کھلن تو بعد تیری تسلی کیویں ہوتی جی پندرہ دن کی ٹھوکر پندرہ دہاڑے میں اگر گلے کی چونی بج پی تو چور مجھ بھی کچی مر گئی ٹھوکر لگ گئی بعد چور ہے مجھ بھی کچی مر گئی تا چور گلے کی چونی بج پی تا چور پتر مر پیا تا چور بیوی مر پی تا چور کوئی برادری کا دور دراز کا بندہ مر پیا تا وہ ویخ بعد ٹھوکر لگ نہیں گئی تو جو ہے کہ نہیں ولی تے بوتان لایا اس کے کوئی نہیں سلایا اللہ دی کتاب آخ دیے چور کرنے والا چوری کرنے والا چور مرد ہوئے یا عورت سب تہ دیا ہوا انہوں کا ہاتھ کپ اگر واقعی یہ بندہ چور آئی تے میاں بکا کون ہوں کہ وہ چور دے گھرے دی چھونی بن دے اس چھونی کا تے کوئی جرم نہیں میاں بکا کون ہوں کہ وہ مرضی کتی مار دے اس کتی کا کوئی جرم نہیں چور زندہ سلامت بجدیاں گھر دیا چھوڑیاں کیا میاں بکا شرع بدل سکتا ہے اچھی آواز شریعت بدلن کا انہوں اختیار ہے کہانیاں بنائی نہیں بڑی بدنام کرنے واسطے اگر میاں بکے نو چور دہ لمائی تو سن مار دیا کیوں نہیں پکڑ لیا پتا لگا لے کے کوئی نہ جی لے سن پہ مارتا جی تیرے میاں بکا پڑ لو آنا جو کل کنڈے کھولن تک نوبت نہ آیا تو خبردار چوری کیا کرنا ٹھیک ہے کہ کوئی نہ بولو نا آخر داستان کہانیاں اور یار اللہ بدنام کرنے واسطے تیری ولی نال محبت فرق نہیں آیا تو ولی دی قبر تے رچ کتے دی لڑائی کرائیے جبکہ رچ کتے دا آپس میں بہر کوئی نہیں جرم کوئی نہیں تو دو مرخے لڑائیں ولی دے مدار تے بٹیرے لڑائیں نہیں ولی دے مدار تے دامن دی کمپنی لائی گئی ولی دے مدار تے عالم لوہار دا چمٹا سنی نہیں ولی دے مدار تے حیدر لائے نہیں ولی دے مدار تے کبڈی ننگی ہو کے کھیلی گئی ولی دے مدار تے بدماشی کیتی گئی ولی دے مدار تے وقتی کیتی گئی ولی دے مدار تے ڈھول بجائے نہیں ولی دے مدار تے او تو ساریاں بدماشیاں ولی دے مدار تے کرے تانی ولی دا سکے اور میں آکھو اسی قبر تے قرآن پر بدماشیاں نہ کرتے میں گستاخ ہوں بھائی ناکامی متا ہے کارواں جاتا رہا کارواں کے دل سے تاسے زیاں جاتا رہا تو ساریاں برائیاں کرے اے ولیاں نہیں قبر تے کبڈی کھیل دن کے کوئی نہ جو دا بھی جان دے ہو ایسے لگ دن کے نہیں لگ دے اسی آواز نال اے ولیاں نو اسے چیز دس واسطے کو جان دے ہو تواڈے سنی ہوں نے ڈالا ہی کوئی شک نہیں پیا تسی آلے پکے سچے سنی اور مسلمان اور ولی دے عاشق ہو ولی سے خاطر آئی تھی قبر سے تھی رچ کتا لڑاؤ ولی کی خدمت سے آئی تو اس کی قبر سے بہ کے قرآن پڑھے وہی ٹھیک آئی کہ کوئی نہ لیکن یہ خدمت ولی نے پھر بھی شک ہے کوئی نہیں پیا الگ ولی کا آشک رواج ہے کچھ آخر تھی ہو جی پتر نہیں یہ منگتے باقی یہ تو سارے آشک ہیں دریا کے علم جان دو کہ کوئی نہ یہ علم دریا کے کنارے تھے پرلے کنارے تھے یہ علم دے پرلے کنارے تھے بزرگ کا مزار ہے دریا بالکل نال آ گیا وہ ڈھا لاوے ڈھا جان دے ڈھا لاوے تھوڑی دیر مڑ ذرا پیچھا ہٹ جائے مڑ ڈھا لاوے مڑ پیچھا ہٹ جائے عام جناب لوگ شروع ہو گئے جنہیں سڈا سے کٹا پہ لڑتے سڈا سے دریا نو بنایا نے کٹا ولی نو سڈا یعنی دیکھنے کمال ہوئی کہ خاص خدو سے ڈھا لینا تیر کی مزاج نے تو مڑ گل مک گئی یہ دس کا تبصرا ہکے تھے دیکھنے آنا سڈے کٹے کی لڑائی گئی خاص کدھر ڈھا لے مڑ گلا مک گئی وہ خاص کدھر ڈہدا خاص کدھر یہ سمجھ دیو کہ کوئی نہ حضرت خضر علیہ السلام کا نام رکھ چھوڑے نے خاص کدھر نہ ہی سیدھا کوئی نہیں آخر وہ ڈہدا ڈہدا جی خطرہ پیا نہ کہ ہوں مزار لینا پھر مجاور دوڑے انہیں صندوق کٹیا چلے جا کے وہ اپنا تبے سے تھل بن کے دفن کیا اس ویلے سچے کچے کی لڑائی ختم ہو گئی انداز دیکھ نہ دیکھ کے جی رکھ لین ولی نو کتا اور سڈا بنا چھوڑے یہ لبو لے گیا ہے طریقہ کار خیر میں بہت دور نکل گیا کی تیار کرتا ہوں میری گھر کھوئی کے کوئی نہ کوئی کوئی بچانا کون چاہتا مقابلے اسے گل بچانا کون چاہتا ہی بچانا والا مقدس ہے کہ نہیں وہ پیارے ہونے میں کوئی شبو ہے وہ مقدس ہونے میں کوئی شبو ہے ہاتھ اٹھائے اللہ بس جائے اٹھائے کہ نہیں توجہ توجہ گل مکری پی ہے بس پانچ منٹ ہاتھ اٹھائے بس جائے ایک چاند آئی نہ بچے آ گئے وہ اصل نقطے تھے ایک چاند آئی لوا بچ پڑے نہ بچان والا بھی نبی تے بچان والا بھی بولو نا ایک دا ارادہ نہ بچے گردن کپڑی چاہی دیے ٹھیک ہے کہ نہیں تے دوے دا ارادہ کہ بچ پڑے کر کے نہ ہوئے اتنے رب بچانا چاہتا ہی بولو بولو
اتھے رب بچانا چاہتا ہی مٹیا ختم ہویا نہیں اور اتھے رب بچانا پیغمبر ہاتھ اٹھا دے خالق آخر واپس لے میرے پیغمبر ہاتھ واپس لے لے میں غرق کرنا یہ غرق ہاتھ واپس آ گئے کہ نہیں آ گئے یہ غرق کرنا اللہ تائیں کیوں میرا پتر نہیں فرمایا نہیں کیوں انہو لیسا من آلک میں قدمہ دا مجدہ ہویا اس رو تیری آل بچو خارج کر چلے اللہ تائیں کیوں خارج کی تی انہو عامل غیر صالح انہو بولو بولو مقامہ بیان گال انہو عامل غیر صالح اس طرح کردار کندے تاہمت تے تیری آل بچو خارج کر چلے گر سر کم دکا لاکھ لگا ایسا تے تبر راکے آکے سجدہ ابو بکر رگال کردے آکے سجدہ عمر تے لانت بھیجے معاذ اللہ آکے سجدہ عثمان تے تبر راکے آکے سجدہ معاویہ بن ابی سفیان رگال کردے آکے سجدہ اے سید نہیں چوڑے دی نسلے ابو بکر تے تبر را بند کرداری جے عثمان تے تبر را بند کرداری جے عمر تے تبر را بند کرداری جے ایسا تے تبر را بند کرداری جے اور بند کردار بندہ نسل پیغمبر دے شمار نہیں ہو سکتا جنہیں خالق آخر یا نوح انہو لیسا من آلک انہو عمر غیر صالح نہیں بندہ میں بند کردار نو سیدے نہیں سمجھ آئی تن میرے گل سمجھ آئی نہیں کہ کوئی نہیں آئی نبی بچانا چاہتا ہے کہ کوئی نہ بچ گیا نبی ذبح کرنا چاہتا ہے کہ نہیں ذبح ہویا اتھے نبی ذبح کرنا چاہتا ہے نبی ختم کرنا چاہتا ہے نہیں ہویا اتھے نبی بچانا چاہتا ہے نہیں بچیا کیوں اتھے او بچانا چاہتا ہے یہ نہ ہی بچانا چاہتا توجہ کر گل مکدی پہ یہ بات ہے او بچانا چاہتا ہے یہ نہ ہی بچانا چاہتا اتھے اے بچانا چاہتا ہے او نہیں بچانا چاہتا معلوم ہو گیا کہ جب وہ کچھ نہ کرنا چاہے کائنات دی کوئی طاقت کچھ نہیں کر سکتی دین گل آئی کہ نہیں آئی اللہ کس نو آخ دن اللہ وہ ذات ہے جیڑی ذات جو چاہے جس وقت چاہے جس لمحہ چاہے جس گھڑی چاہے جنہیں چاہے کر چھوڑے کائنات دی کوئی طاقت کوئی ہستی اس کے دست قدرت نو نہیں پکڑ سکتی اے اللہ اسے دے سامنے سجدہ کر اگر جنت جانا چاہنا ہے گل دینی چاہیے کہ کوئی نہیں آئی آخری گل آ کے مکانا چاہنا امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری سارے آپ کو رحمت اللہ تعالی علیہ تقریر سے کر دن تقریر کے دوران وجد آ گئے بخاری کا فوٹو کبھی تھی دیکھو سی زلفا بھی کھیر لیا وجد آ کے بخاری لاہور موتی دروازے تاریخی شہر گرجتے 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 آخ دے جدو میں محمد دیا زلفا ویختا تو یکتائی پیش کر دیا جدو محمد کا چہرہ ویختا یکتائی پیش کر دیا جدو محمد کے ہاتھ کی ہتھائیں ہتھیلیاں کی نرمائی ویختا یکتائی پیش کر دیا جدو محمد کا پسینہ ویختا خوشبودار نظر آدھے جدو آقا کا وجود ویختا اے جا وجود کائنات وچ دستا نہیں دل چاہتا ہے عطا اللہ اس نو معبود بنا کہ یہ جیسے اور ذات کائنات وچ ہے کوئی نہیں اس نو سجدہ کر اے سوچا بخاری دے زبان تو اے لفظ نکل گئے سناٹا چھا گیا کہ جو بندہ بیٹا ایک یہ کہ آکھ دے کہ محمد رسول اللہ معبود بنا لے لوگ سکتے وچ آ گئے بخاری پٹا کھاندا ہے آکھ دے لوگو سنو اس لو جمال وچ آمنا دلال جگتا ہی رکھ دے پر جس کے لیے عطا اللہ شاہ نے ویکھے کہ اس لو جمال دا پیکر عرب دی کرم زمین تے سر رکھ کے اعلان کردا ہے سبحان ربی الاعلی جنہیں سمجھ گیا عطا اللہ سجدہ اس نو کر جس نو اے پوجدا ہے آئے ہائے سجدہ اس نو کر عبادت اسی کر عبادت اسی کر جس کی یہ عبادت ہے کر دے سجدہ اس نو کر جس نو اے سجدہ کر دے میرے مسلمان بھائیو عزم کرو ارادہ کرو اسی اپنے پیغمبر دے نقشے قدم تے چل جائے ٹھیک ہے کہ کوئی نہ عقیدہ ذہن وچ آ گیا کہ اللہ کس نو آکھ دین اور باقی گل یاد نہ رہے تو اتنا تا پتا لگے کہ مولوی آخد اللہ وہ ذات ہے کہ جیڑی جو چاہے کر چھوڑے تے جی اگر وہ نہ چاہے تے کچھ نہیں ہو سکتا اتنی گل تو یاد رکھتی اے عقیدہ تے ذہن وچ بہ گیا کہ نہیں بہ گیا دعا کرو اللہ مینوں اور تانوں اپنے پیغمبر دے نقشے قدم تے چلن دی توفیق اسی آواز نال اپنے نبی دے نقشے قدم تے چلن دی توفیق بخشے اور آخر پھر آخدا کہ تیرے علاقے وچ گستاخ پیغمبر قادیانی رہتا ہے جس کی مینوں اطلاع ملی ہے جنہیں میں پہلے عرض کیتا ہے جو پیغمبر دی توہین کر دے وہ قادیانیت دی تبلیغ کر دے وہ کفر رکھ دے میں تینوں درخواست کرنا اول خود نوٹس لے اگر نوٹس لین دی جرت نہ رکھتا تیرا خادم تیرا اپنا رضاکار
نبی دی عزت واسطے، نبی دے ناموس واسطے، نبی دے وقار واسطے، نبی دی شرافت واسطے، نبی دی عصمت واسطے، نبی دی عزت واسطے اپنی جان ہتھیلی تے رکھ چکے، اے خادم حاضر اے، اے رضاکار تیار اے، اطلاع کر میں دشمن پیغمبر دا نوٹس لینا، کر سو اطلاع کے کوئی نہ کر سو، وعدہ کرو ہاتھ کھڑا کر کے، اج سے بعد کاک جانیت دی تبلیغ تیرے علاقے وچ نہ ہوئے، ٹھیک ہے، وعدہ ہے کاجگانیا دی تبلیغ تیرے علاقے وچ نہ ہوئے، اس ڈاکٹر نو دس دے کے بھوکنا بند کر، بدماشی بند کر، نبوت کے خلاف بکواس بند کر، اگر وہ بند نہیں کرتا اطلاع دے، میں اس کا نوٹس لینا، اسدیاں سب پشتاں یاد رکھن کے کسی حد پایا، ٹھیک ہے کہ کوئی نہ، وعدہ ہو گیا، اطلاع دینا تہاڈا کم، نوٹس لینا میرا کم، اج تو اڈا اج تک جو ہو چکیا ہو چکیا، اج دے بعد اگر وہ باز نہ لے اطلاع کرو، پھر سانو وہ دن لڑائی لڑکیاں دیکھ لو، اللہ نبی دی عزت واسطے کم کرن دی توفیق دے دے، نبی دے صحابہ دی عزت واسطے کم کرن دی توفیق دے دے، خلوص نیت نال دین دی خدمت دی توفیق بخشے، جنہ دوستاں نے مل کے اج دے جلسے دا انتظام کیتا ہے، اللہ انہاں دی محنت قبول فرمائے، اللہ میرے ٹوٹے پھوٹے الفاظ قبول فرمائے، میں تہاڈا بڑا وقت لیا اس ویلے تقریر شروع کیتی ہے، بڑا یاد ہے تہانوں، ساڑھے دس، ساڑھے دس تو ساڑھے گیارہ، ایک ساڑھے بارہ، دو گھنٹے، پورے دو گھنٹے تقریباً میں پارا ٹائم لیا، تاری بڑی مہربانی، تھی اتنا وقت دیتا ہے، اللہ تعالی اس وقت نو قبول فرمائے، اللہ رب العالمین مینو سچ اور حق آخن دی توفیق بخشے، سچائی تے دائم و قائم رکھے، ہر ظلم دے خلاف، ہر ستم دے خلاف، ہر بربریت دے خلاف، ہر بے حیائی دے خلاف آواز حق بلند کرن دی توفیق نصیب فرمائے، دعا کر سو یا کوئی نہ کر سو، الحمدللہ الحمدللہ اج دے دن تک اپنے پروگرام وچ لٹک پیدا نہیں کیتی، بڑے تو بڑے جابر، بڑے تو بڑے ظالم حکمران نو بھی للکا رہے ہیں، گستاخ پیغمبر نو بھی للکا رہے ہیں، گستاخ صحابی نو بھی للکا رہے ہیں، تیرے کو درخواست تے دعا کر چڈ، پیسے نہیں منگدا، دولت نہیں منگدا، کچھ مطالبہ نہیں، صرف دعا دا مطالبہ ہے کہ دعا کر چڈ، اللہ رب العالمین اسلام دا کم کرن دی توفیق بخشے، دعا کر سو کہ کوئی نہ، ایک دعا بھی کر چڈو کہ اللہ شہادت دی موت نصیب فرمائے، کرو کرو بلند آواز نال، اللہ شہادت دی موت ہے، میرے نبی نے دعا کیتی ہے اللہ شہادت دی موت دے، ابو بکر دعا کیتی ہے اللہ شہادت دی موت دے، عمر دعا کیتی ہے اللہ شہادت دی موت دے، اللہ دے نبی آخدے کہ شہید قیامت دے دن آخسی، اللہ سائیں سانو دنیا تے بھیج، اسی تیرے رستے وچ لڑیے پھر مریے پھر زندہ کر، پھر لڑیے پھر مریے پھر زندہ کر، پھر لڑیے پھر مریے، جیڑی شہادت دی موت وچ کوئی وہ لذت ہے جیڑی جنت دی نعمت وچ لذت کوئی، دعا کرو اللہ شہادت دی موت دے دے، اللہ نبی دی عزت واسطے ہر بدماش دی اکھ وچ اکھ پا کے گل کرن دی توفیق دے، کما صلی علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر الله وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قائد أهل السنة أمير عظيمة علامة حق نواز جنگوی بزبان پنجابی خطاب فرما رہے تھے، موضوع تھا اللہ کون ہے اور توحید باری تعالی، کل بیان دو گھنٹے، جلائے گے قرآن بھی جلائے گے، سینکڑوں بے جرم سنیوں کے، سینکڑوں بے جرم سنیوں، سینکڑوں بے جرم سنیوں کے لہو بہائے گے، کیوں کیا شہید تم نے ظالم و جواب دو، بے گناہ سنیوں کے خون کا حساب دو، کیوں کیا شہید تم نے ظالم و جواب دو، بے گناہ سنیوں کے خواب، یہ اسلام شیعہ ملک کے غدار ہیں، یہ بھائی باغی اسلام سے ملک کے غدار ہے، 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 انہی کے سر فساد سے عوام بے قرار ہے، باغی اسلام جی ملک کے غدار ہے، باغی اسلام جی ملک کے غدار ہے، انہیں کے شر فساد سے عوام بے قرار ہے، انہیں کے شر فساد سے، انہیں کے شر فساد سے عوام بے قرار ہے، کیوں کیا شہید تم نے ظالم و جواب دو، بے گناہ سنیوں کے، یہ خون ریز مات میں جلوس بند کریں گے ہم، آخر کے لیے اونچے سب کے لیے
اور علامہ توسی کے حکم پر ہم جان قربان کر دیں گے. ٹھیک ہے بھائی, یہ جلوس ہم بند کریں گے. بولو, اس لیے طاہر کہتا ہے کہ خون اسام آتم جلوس بند کرے گا, خون اسام مات میں جلوس بند کرے گی ہم, خون ریز مات میں جلوس بند کرے گی ہم, مارے کے کپار کو اور ماریں گے کپار کو اور خود دقت مریں گے ہم. خون ریز مات میں جلوس بند کریں گے ہم, خون ریز مات میں جلوس بند کریں گے ہم, ماریں گے کپار کو اور خود دقت مریں گے ہم. کیوں کیا شہید تم نے ظالمو جواب دو, بے گناہ سنیوں کے خون کا حساب دو. کیوں کیا شہید تم نے ظالمو جواب دو, بے گناہ سنیوں کے ہم تبرہ بازوں کی زبان کو لگام دے. بھوگے بھائی مانگیے باغی اسلام شیعہ ملک کے غدار ہے, باغی اسلام شیعہ کے غدار, باغی اسلام شیعہ ملک کے غدار ہے, باغی اسلام شیعہ ملک کے غدار ہے, انہیں کے سر فساد سے عوام بے قرار ہے. باغی اسلام شیعہ ملک کے غدار ہے, باغی اسلام شیعہ ملک کے غدار ہے, انہیں کے سر فساد سے عوام بے قرار ہے, انہیں کے سر شہید تم نے ظالمو جواب دو, بے گناہ سنیوں کے یہ خون ریز مات میں جلوس بند کریں گے ہم. آخر کے لیے اونچے در کے لیے اور علامہ توسی کے حکم پر ہم جان قربان کر دیں گے. ٹھیک ہے بھائی, یہ جلوس ہم بند کریں گے. بولو, اس لیے طاہر کہتا ہے کہ خون اسام آت میں جلوس بند کرے گا, خون اسام مات میں جلوس بند کرے گی ہم, خون ریز مات میں جلوس بند کرے گی ہم, مارے کے کپار کو اور ماریں گے کپار کو اور خود دقت مریں گے ہم. خون ریز مات میں جلوس بند کرے گی ہم, خون ریز مات میں جلوس بند کرے گی ہم, ماریں گے کپار کو اور خود دقت مریں گے ہم. کیوں کیا شہید تم نے ظالمو جواب دو, بے گناہ سنیوں کے خون کا حساب دو. کیوں کیا شہید تم نے ظالمو جواب دو, بے گناہ سنیوں کے ہم تبرہ بازوں کی زبان کو لگام دے. دو گے بھائی, اور اب میں کہتا ہوں حکمرانوں کو,